बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जी, अदब से उनका एक ताल्लुक है, एजुकेशनिस्ट भी हैं और इसके साथ साथ शायर भी हैं। शहबाज नैयर आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, इनसे हम इनकी शायरी के हवाले से भी जानेंगे, इनकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से भी बात होगी, इनका जो अदब के साथ एक सिलसिला जुड़ा है उस हवाले से भी बात करेंगे कि अदब को किस तरह से फ़रोग दिया जा सकता है। आजकल लोग जिस तरह से किताब से दूर होते जा रहे हैं, क्या रीज़न्स हैं, वापस जो है इन चीज़ों की तरफ कैसे लाया जा सकता है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आज इनसे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आपकी जो जर्नी है उसके हवाले से जान लेते हैं, क्या कहेंगे? आप सवाल एक बार दोहराएंगी? आप सवाल अपना दोहराएंगे एक दफा? मैं आपकी जर्नी, आपकी जिंदगी के हवाले से। जिंदगी के हवाले से। अच्छा, मैं समझा अब की जर्नी के अब घर से यहाँ तक आने का मामला अच्छा, ऐसा है कि मेरा ताल्लुक रहीम यार खान से है और मैं इब्तिदा में ज़ाहिर है वहीं पे जैसे स्कूलों में इंसान पढ़ता है, वालिदैन का एक ही बेटा हूँ, एक छोटी बहन है और बस। और पढ़ते पढ़ाते एमए इंग्लिश में दाखिला लिया। जब समझ आई कि एमए इंग्लिश अपने बस से बाहर की बात है, शायरी तो मैं छठी जमात से कर रहा था। फिर एमए उर्दू किया प्राइवेट, फिर एमफिल उर्दू किया और अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में पीएचडी उर्दू का स्कॉलर हूँ और मेरा आखिरी सेमेस्टर चल रहा है। सही, चले माशाल्लाह। इसके साथ साथ मैं अल्हम्दुलिल्लाह शायर हूँ, जैसे कि आप जिक्र कर चुकी। मेरी दो किताबें हैं, दो शेरी मजमूए हैं। पहला है तुम्हारे हो गए हैं हम और दूसरा है तुम्हारे जैसा कोई नहीं है। सही। तो ये दोनों ऐसे लग रहा है ना कि काफी इनका रोमांस के साथ। जी, मैं शायर रुमान ही हूँ, मैं रुमानवी शायरी ही करता हूँ और इसके साथ साथ मैं पाकिस्तान के सरकारी टीवी चैनल पर 2019 से बतौर एंकर पर्सन, बतौर मेजबान प्रोग्राम कर रहा हूँ और एक प्राइवेट एफएम रेडियो पर मैं अपने शहर से पिछले 16 बरस से प्रोग्राम कर रहा हूँ, निगारे शब के नाम से। सही। इतने सारे काम इकट्ठे कैसे कर लेते हैं? अल्लाह ताला जब इंसान से कुछ काम लेना चाहता है ना, वो उसके लिए वो सारी तकसीम फरमा देता है और फिर उस बंदे के अंदर वो करंट भी भर देता है। वो मैं हूँ, वो आप हो, कोई भी हो। आप जो काम कर रही हैं, हजारों लाखों यहाँ पे खवातीन होंगी जो ये काम नहीं कर सकती, आप कर रही हैं। रब ने ये खूबसूरत काम आपसे लेना है। बिल्कुल ऐसे ही है। वो कहते हैं ना, हर इंसान के अंदर कोई ना कोई क्वालिटी होती है और समटाइम्स जो है वो इंसान की जो क्वालिटी है वो किसी को पता नहीं चल रही होती, लेकिन इंसान उसको निखारने में खुद से जो है वो उसकी कोशिश कर रहा होता है। और जब कुदरत कोई चीज हमें अता करती है ना, पहले वो उसके लिए हमारे अंदर एक पूरा निजाम कायम करती है। हमारी तबीयत, हमारा रुझान, हमारी ख्वाहिशें, हमारे ख्वाब उस तरह बनाती है। फिर हमारे अंदर उसकी लगन पैदा करती है। फिर हम अपने उस शौक के लिए उस चीज को निखारते जाते हैं। दरअसल वो अल्लाह ताला की तरफ से असबाब मुयस्सर आ चुके होते हैं हमें। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, इसके साथ साथ शायरी जो है, जाहिर सी बात है, मैं कहती हूँ कि ये आपके एहसासात, आपके जज्बात का इजहार होती है बेसिकली। तो आप जो शायरी आपने स्टार्ट की, जो आपका पहला शेर था, वो थोड़ा हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे आप? मैं याद करने की कोशिश करता हूँ। एक शायर गुजरे साहिर लुधियानवी, मशहूर नज़्म अमिताभ ने भी पढ़ी थी कि कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। वो उनका एक शेर है कि दुनिया ने तजर्बात व हवादिस की शक्ल में, दुनिया ने तजर्बात व हवादिस की शक्ल में जो कुछ मुझे दिया है वो लौटा रहा हूं मैं। शायरी तो ये है कि जो खुद पे सही या किसी ने कही, वो जब हम कहते हैं वो शेर होता है। यानी अपनी जात पर गुजरे हुए लम्हात हों या किसी का देखा हुआ दर्द हो। शायर वो होता है जो किसी भी जज्बे से, एहसास से, दुख या खुशी से उससे गुजरता है या देखता है और उसका असर लेता है। जब वो उसकी सुनी हुई या देखी हुई बात उसके तजुर्बे या उसके मुशाहिदे से मिलती है और उसके जज्बात के साथ मिलती है, तब वो नई तख्लीक का रूप धारती है। और मेरे ख्याल जब आपकी तख्लीक में आपका अंदर शामिल हो, तब आपकी तख्लीक बहुत जानदार हुआ करती है और जो बात दिल से निकलती है असर रखती है। बिल्कुल, ये बात तो है, ये बात तो है। अच्छा, जाहिर सी बात है, शायरी स्टार्ट की तो फैमिली ने कितना सपोर्ट किया? शुरू में तो बहुत अजीब-ओ-गरीब नाम दिए गए, जैसा कि होता है कि मतलब अब खानदान में मैं खानदान का पहला बंदा हूँ जिसने मास्टर्स किया। एमफिल और पीएचडी तो समझे कि एक अजूबा ही हो गया ना, अनोखा काम ही हो गया मेरे खानदान में। तो जब शायरी शुरू की तो शुरू में कजन और सारे कहते थे कि सराइकी में केड़े मिरास खाने पे गए, केड़ा मिरास वाला काम पकड़ के जैसे ये जुमले। फिर मैंने एफएम शुरू किया तो बाकायदा इस तरह के मतलब नोक झोंक बड़ों से भी खास तौर पर, और मैं लगा रहा। मेरे उस्ताद मन्नान
منان قدیر منان صاحب آج کل لندن ہوتے ہیں، تو انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا اس آگے بڑھنے میں. پھر جب میں دھیرے دھیرے تعلیم میں بہتری آنے لگی اور شاعری کی وجہ سے میں باہر سے مقابلے جیتنے لگا کہ میں نے اپنے اسٹوڈنٹ لائف میں الحمدللہ 24 انعامات یا 24 مقابلے جیتے ہیں غزل اور نظم کے. ملتان سے، بوسن روڈ کالج ملتان سے میں نے 2003 میں جب میں ایف اے کا اسٹوڈنٹ تھا تب میں نے مقابلہ جیتا تھا. ٹھیک ہے. تو اس طرح ملتان، فیصل آباد، لاہور اور گوجرا اور دیگر جو جتنے بھی کالجز تھے، مقابلہ جات ہوتے، یونیورسٹیز، میں نے جانا نظم پڑھنی، غزل پڑھنی. اقرار الحسن، بالکل اقرار، میں، شاہد چودھری، مختلف پرائیویٹ چینلز پہ ہیں، ہم سب ایک ہی بیچ کے ہیں. اور میں نظم میں اور غزل میں اللہ کا شکر ہے ایک حوالہ بن گیا تھا. اب جب والد صاحب دیکھنے لگے کہ بھئی ٹرافیاں آ رہی ہیں، میڈل پہن رہا ہے، کالج میں نام بن رہا ہے، آئے دن اخباروں میں تصویریں لگی ہوتی ہیں، اور جب یہ ہوا تو پھر والد صاحب کی طرف سے ذرا خاموشی ملی. پہلے خاموشی نہیں تھی، پھر خاموشی دھیرے دھیرے کوآپریشن میں بدلی. اور پھر اب تو ابو خود مجھے کہیں آؤں جاؤں تو خود مجھے چھوڑ جاتے ہیں اڈے تک یا اسٹیشن تک. اور اب تو میری اپنی گاڑی ہے، جب نہیں تھی تب ابو مجھے خود لینے اور چھوڑنے آیا کرتے تھے. تو کوئی بھی کام ہو، آپ خود بتائیے کہ جب آپ نے اس شعبے میں قدم رکھا ہوگا تو 10 باتیں سننے کو ملی ہوں گی. ایسے ہی ہر کسی کی زندگی میں نا معذرت مشکلات بھی ہوتی ہیں، پریشانیاں بھی ہوتی ہیں، اور آپ کسی مقام پر پہنچتے ہیں تو وہ کوئی بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ زیادہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور زیادہ آپ کو کوئی تکلیفیں نہ دیکھنی پڑیں اور آپ کو وہ چیز حاصل ہو جائے. لیکن ہم موسٹلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کسی بھی مقام پر ہوں، کوئی چیز آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بہت ساری چیزوں سے آپ کو، بہت سارے مراحل سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے تب وہ اس تک آپ لوگوں کو نظر آتا ہے کہ یہ بندہ یہاں تک پہنچا، آسمان کا سٹار بنا ہوا ہے، کیسے ستارہ بن گیا ہے، یہ کیسے بنا ہے، کمال ہے یار، یہ بن گیا. یہ نہیں پتا ہوتا کہ زمین سے یہاں تک اٹھ کے آنے میں کتنا زور لگتا ہے. وہ ہمارے اظہر فراغ صاحب کا شعر ہے، بہاولپور سے تعلق رکھتے ہیں اظہر فراغ. وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں دیکھتے کس کی ہے ریاضت کتنی، یہ نہیں دیکھتے کس کی ہے ریاضت کتنی، لوگ آسان سمجھ لیتے ہیں آسانی کو. بالکل ایسے، اور آسانی سے نہیں آتی، اس کے لیے بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. یہ حقیقت ہے. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی ان سے مزید بھی ان کی باتیں سنیں گے اور شاعری بھی سنیں گے، لیکن ابھی ہم چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. آج کے بھاؤ، اور شکیل سلطان ہمارے ساتھ موجود ہیں. شکیل سے جانتے ہیں آج مارکیٹ میں سبزیوں پھلوں کے کیا ریٹس ہیں. بات کریں ملتان شہر میں آج کے تازہ بھاؤ کے حوالے سے تو اشیاء فروش کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ بھی جاری ہے. سبزیوں کی قیمتوں میں تو کہیں نہ کہیں کمی دیکھنے کو مل رہی ہے، لیکن پھل، چکن اور انڈے، ان کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. بات کریں ان سبزیوں کی جن کی قیمت میں آج کمی دیکھی گئی ہے. لہسن اور ادرک مزید 20 روپے سستے ہو گئے ہیں، 500 سے کم ہو کر 480 روپے فی کلو فروخت ہونے لگے ہیں. لیکن یہاں پہ اگر ہم اس کے سرکاری نرخوں کی بات کریں تو چائنا لہسن سرکاری نرخوں میں 514 روپے کلو مقرر کیا گیا ہے، جبکہ مارکیٹ میں اس کی قیمت جو ہے وہ کم ہے. لیکن ادرک جو ہے اس کی سرکاری قیمت 430 ہے اور مارکیٹ میں 480 ہے، 50 روپے کا فرق ہے. اس کے ساتھ پیاز 160 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے اور اس کی سرکاری قیمت 124 ہے. پیاز کی سرکاری قیمت جو ہے اور مارکیٹ کی قیمت میں فرق جو ہے وہ پچھلے 2 ماہ سے آیا ہے اور ابھی تک ختم نہیں ہو سکا. اس کے ساتھ ان سبزیوں کی بات کریں جن کی قیمت باقی تمام سبزیوں سے زیادہ ہے اور کم بھی ہوتی دکھائی نہیں دے رہی، جس میں کچنار 1200 روپے کلو کے حساب سے، سبز چنا سوانجنا 400 روپے فی کلو کے حساب سے، اس کے ساتھ مونگرے جو ہیں وہ 160 اور میتھی 80 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہے ہیں. آلو کی سرکاری قیمت آج 42 ہے اور مارکیٹ میں زیادہ سے زیادہ جو 60 روپے تک بھی فروخت ہو رہا ہے. بات کریں اگر پھلوں کی تو پھل بدستور عام شہری کی پہنچ سے دور نظر آتے ہیں، جس میں انگور کی سرکاری قیمت 700، مارکیٹ میں 800 میں فروخت ہو رہا ہے. انار، سرخ انار جو ہے وہ 600 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے. سیب کی مختلف اقسام ہیں، مختلف کوالٹی ہیں تو قیمت بھی اس کے مطابق دیکھی جاتی ہے. سرکاری قیمت سیب کی کم سے کم 108، زیادہ سے زیادہ 322، جبکہ مارکیٹ میں کم سے کم 240، زیادہ سے زیادہ 400 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ دیگر پھلوں کی بات کریں جس میں پپیتا 300، مالٹے اور خربوزے 150 روپے کلو میں فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ کیلے 160 سے 200 روپے فی درجن تک پہنچ گئے ہیں. اس سے پہلے کیلے 120 روپے فی درجن میں بھی دستیاب تھے، تو کیلے کی فصل کم ہونے سے کیلے کی قیمت بھی بڑھی ہے. بات کریں اگر چکن اور انڈے کی قیمت کے حوالے سے، چکن آج
सरकारी रेट में परचून निरखनामे में 575 रुपये किलो मुकर्रर की गई है। चिकन की कीमत में 5 से 10 रुपये का उतार चढ़ाव जारी है, लेकिन इसकी कीमत में कोई वाजिया कमी देखने को नहीं मिल रही। जबकि अंडे की सरकारी कीमत 211 रुपये फी दर्जन है और मार्केट में खुद साख्ता दाम नजर आते हैं। कम से कम जो है वो 350, ज़्यादा से ज़्यादा 400 रुपये फी दर्जन तक अंडे फरोख्त हो रहे हैं। लेकिन जिस तरह सब्जियों की कीमतों में इजाफा हुआ, उसके बाद कुछ कमी आना शुरू हुई। इसी तरह आम शहरियों का आला अफसरान से यही मुतालबा है कि खुद साख्ता महंगाई को कम करें। जिस तरह अब मौसम साफ होने से अक्सर फसलें जो हैं वो ठीक उतर रही हैं, मार्केट में माल जो है वो बासानी दस्तयाब हो रहा है, तो कीमतों को कम करवाया जाए, क्योंकि सरकारी कीमतें भी कम हो रही हैं, उन्हें भी लागू करवाया जाए। अंडे के दाम जो मौसम सरमा के बड़े थे वो कम होने का नाम नहीं ले रहे, उन्हें भी कम करवाया जाए, क्योंकि ये महंगाई जो है वो आम शहरी के लिए दर्द सर बनी हुई है। जी बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही नाजरीन हमें ज्वाइन किया है हमारे रोही के रिपोर्टर हैं फराज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं ठीक, आसमा आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, फराज से हम जानेंगे, इस टाइम इनकी बीट से रिलेटेड बात होगी। जिस तरह आपको पता है कि महंगाई जो है वो दिन ब दिन अब बढ़ती जा रही है। पेट्रोल की कीमतों में इजाफा जब भी होता है तो उसके साथ जो है वो दीगर मसनूआत में भी जो है वो इजाफा हो जाता है। और इस टाइम जो हर बंदा परेशान दिखाई देता है वो यही है कि बेरोजगारी भी है, महंगाई भी है, और किस तरह से चीज़ें जो हैं लोगों के लिए दिन ब दिन मुश्किल होती जा रही है। तो इस हवाले से जो है क्या कहेंगे फराज, लोगों का क्या रद्द अमल है इस टाइम, लोगों का क्या कहना है? देखें, एक माह में 2 बार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी हैं। इस पर आम आदमियों का, शहरियों का, ताजरों का रद्द अमल तो बहुत सख्त है। गरीब आदमी जो है वो बहुत परेशान है, क्योंकि पेट्रोल जो है वो 275 रुपये लीटर हो गया है एक बार फिर से, जबकि कीमतें कम हुई थी, लेकिन उसका कोई भी असर नहीं हुआ। अब फिर कीमतें बढ़ना शुरू हो गई हैं। डीजल भी जो है वो 8 रुपये लीटर महंगी हुई है। उससे मैडम हम गला मंडी में बात करें तो गला मंडी में भी जो है वो अशिया खुर्दनोश की जो कीमतें हैं उनमें भी जो है वो इजाफा देखने में मिला है। जो दालें हैं जो आम आदमी की पहुंच में थी वो भी इतनी महंगी हो गई हैं। अब देखें, दाल चना जो कि गरीब के लिए जो है वो समझी जाती है कि दाल चना गरीब की खुराक है, जबकि वो भी 8,800 रुपये मन होगी। और इसके साथ जो चावल हैं, चावल जब नया आया था मार्केट में 7,000 रुपये मन था, 7,500 रुपये मन था। अब ये चावल 11,200 रुपये, 11,500 रुपये मन है। चीज़ें इतनी महंगी हो गई हैं, आवाम में कुव्वत ख़रीद नहीं है कि वो परचेज़ कर सकें। अब देखें, सस्ता प्रोटीन था, चिकन 150 रुपये, 200 रुपये, 250 रुपये फी किलो था, वो भी आपके सामने है कि महंगाई की लपेट में आ चुका है, और वो इस वक्त 550 रुपये, 570 रुपये, कहीं तो 600 रुपये फी किलो भी फरोख्त किया जा रहा है। गला मंडी में हालिया ही जो है वो ये कीमतों में जो इजाफे हुए हैं, उनमें जो सबसे ज़्यादा इजाफा जो हुआ है वो जो हमारी हांडी हम पकाते हैं उसको जो चटपटा करती है लाल मिर्च, वो 2,000 रुपये मन महंगी हो गई है। 14,000 रुपये मन थी, 16,000 रुपये मन हो गई है। एक तो उसकी फसल भी जो है वो इस दफ़ा जो है वो कम काश्त हुई है, क्योंकि जो सब्ज मिर्च है सब्जी मंडी में उसकी कीमतें महंगी हुई हैं। 5,000 रुपये मन सब्ज मिर्च है, और 1 मन अगर सब्ज मिर्च हो तो वो 8 किलो उसकी लाल मिर्च निकलती है। तो इतनी महंगाई की वजह से उसकी जो प्रोडक्शन है वो भी मुतासिर हुई है, और गला मंडी में माल की आमद भी कम हुई है। इसी वजह से कीमतें 2,000 रुपये मन तक महंगी हो गई हैं। हाँ, लेकिन सुनने में ये आ रहा है कि ये मजीद भी जो है वो ये महंगी होंगी, और ये जो 16,000 रुपये मन है ये 20,000 रुपये मन भी जा सकती है। सही, इस तो मजीद भी आपसे जानते हैं फराज। नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, और इसके साथ ही हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फातिमा कैसी हैं? खैरियत से हैं? जी ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। कौन बात कर रहे हैं? मुमताज बोल रहा हूँ। मैं अक्सर आपको कॉल करता रहता हूँ मुल्तान से। अच्छा अच्छा अच्छा, जी जी, क्या कहना चाहेंगे? नहीं, ये जो रिपोर्टर हैं भाई रमजान जो साहब हैं, इनसे मैंने पूछना था कि जो हमारे मुल्तान शहर में फल, सब्जी, फ्रूट या कोई किराने की दुकानें जो रेट लिस्ट लगी होती है इसके हिसाब से वो नहीं करते हैं। उन्होंने और कहानियां सुनानी होती है कि ये तो हमें खुद इतने में पड़ता है तो हम आपको इस रेट पे कैसे दें। तो ये कभी आपने डिप्टी कमिश्नर या असिस्टेंट कमिश्नर वगैरह से कभी मुलाकात करके इसको कभी टीमें वगैरह इसको ऊपर कोई छापे मारे या कोई इनको रेट तो चलो हम गरीब आवाम तो वैसे मर रहे हैं, लेकिन जो रेट सरकारी लिस्ट है उस हिसाब से तो चलाए ना।
खास तौर पे ये कैंट में जो फलों सब्जियों वाले हैं इनका रेट, और ये डबल फाटक पे जाए इनका रेट क्यों मुख्तलिफ होता है? ये क्या है? वो आता है तो एक ही मंडी से है ना, वो जो बिहाड़ी चौक वाली मंडी है उसी से ही सारा माल आ रहा है ना। हाँ जी, इनके रेट मुख्तलिफ होते हैं, इनके ऊपर कोई भाई थोड़ा सा कर दें आप, मेहरबानी होगी आपकी। ठीक हो गया जी, आपका सवाल समझ गया, बहुत शुक्रिया कॉल करने का जी। जैसे कि भाई कह रहे हैं कि रेट्स में तो काफ़ी जो है वो तब्दीली होती है। आसमा ये देखें, मंडी में अगर फलों की बात करें तो मंडी से और मंडी से बाहर आने का जो है वो एक डिफरेंस है और सफ़र है, हेल ऑफ डिफरेंस आ जाता है इसमें। जो फल है मंडी में हमें 200 रुपये किलो पड़ता है, तो वही फल मार्केट में बाहर ओपन मार्केट में आने के बाद 300 रुपये फी किलो हो जाता है, क्योंकि जस्ट बिकॉज ऑफ उसकी जो लागत है, उसके जो एक्सपेंस हैं, दुकान का किराया है, जो देखें जी बारदाना है उसका भी खर्चा है। जो छोटा दुकानदार है वो मंडी जाता है, खरीदारी करके आता है, पहले सबसे पहले मंडी में जाके वो पर्ची भरता है, उसके बाद जो है वो सामान लेकर आता है। बाहर आने के बाद उसने जो लड़का हायर किया हुआ है, जो उसके दुकान पे लड़का खड़ा है, उसने उसका एक्सपेंस भी निकालना है। बिजली की कीमतें देखें इतनी महंगी हो चुकी हैं, बिजली इतनी महंगी है, दुकान के इतने बिजली के बिल आ जाते हैं और किराए इतने हैं। देखें आजकल सबसे ज़्यादा जो मैं समझता हूँ प्रॉफिटेबल जो बिजनेस है वो रेंट वाला है। आप प्रॉपर्टी बना लें, उसको रेंट पे दे दें, आप चुप करके सुकून से बैठ जाएं, आपको कुछ भी ना हो, किराया मिलता रहेगा। अब देखें हर साल में 10% जो है वो किराया बढ़ता है, किराया बढ़ता रहता है। जो दुकानदार है उसने अपने एक्सपेंस भी जो है वो देखने, इसी वजह से शापर भी जो है वो भी इतने महंगे हैं। ओवरऑल अगर एक्सपेंस की बात करें तो जो लागत है उसकी कॉस्ट महंगी पड़ जाती है। दुकानदार वो भी जो है वो इस अच्छा वैसे भी महंगाई हम के देखते हैं जमाने में महंगाई है ना, सर्वाइव कर फिर रहे हैं। उसके साथ खुद साख्ता महंगाई भी बहुत ज्यादा है, फिर चेक एंड बैलेंस नहीं है ना उस और तरीके से। प्राइस कंट्रोल मैजिस्ट्रेट भी जो है वो आते हैं, वो चेक एंड बैलेंस करते हैं, वो मार्केट में विजिट करते हैं, जैसे भाई कह रहे हैं छापे मारते हैं, जुर्माने भी करते हैं। लेकिन एक आदमी, एक दुकानदार कब तक अपना पेट जो है वो काट सकता है, कब तक जो है वो देखें, उसको तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा। वो अगर होलसेल रेट पर ही बेचता रहे उसको क्या बचेगा? वो पूरा दिन अपनी लागत अपने बच्चों के लिए वो क्या करेगा? वो तो कुछ भी नहीं कर सकता। फराज साहब, हमारे जो लोग ये उनको रेट लिस्ट दे के आते हैं, क्या उन्हें नहीं चाहिए कि वो ये सारे अखराजात पेश नजर रख के फिर रेट लिस्ट बना के दें, ताकि वो और ग्राहक आपस में उलझे ना? उनके रेट लिस्ट होने के बावजूद भी खैर ये चीजें इस तरह की हैं कि हम लोग इन चीज़ों के ऊपर जितना भी हम चेक एंड बैलेंस की बात करते हैं या फिर हम देखते हैं कि कमेटियां बनाई जाती हैं, लेकिन उस हवाले से फिर ये होता है कि जो आपको गवर्नमेंट की तरफ से रेट किसी भी इदारे में चले जाएं तो वहां पर जो है वो डिफरेंस यही होगा कि सरकारी निर्ख और होंगे, प्राइवेट सेक्टर में जाएं तो प्राइवेट के निर्ख जो है वो और होंगे। जाहिर बात है वो आपको सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, वो हम पे करते हैं। मैं समझता हूँ कि सारी लागत उसमें वो शामिल क्यों नहीं लिस्ट में शामिल करके देते? क्या हमारे जो इंतजाम करने वाले हैं पूरे जिले का या इसका, क्या उनको नहीं पता होता कि यार ये जो बंदा ला रहा है इसको बारदाना भी है, इसका मुलाजिम भी है, बिजली भी है, सारे खर्चे पड़ेंगे, हम इसको लिस्ट वो दें कि ये उसका ग्राहक उलझे ना और आम आवाम में खलबली ना मचे। देखें जो आप जिला इंतजामिया की बात करें, जिला इंतजामिया हरगिज ये नहीं कर सकती, क्योंकि जो कैंट एरिया में जो दुकानें हैं उनके जाहिर बात है स्लॉट्स जो हैं वो किराए की स्लॉट्स चेंज हैं, और जो गुलगश्त में है और जो अंदरून में है तो इनके किराए में डिफरेंस है, हेल ऑफ डिफरेंस है। देखें कैंट वैसे भी जहां पर भी आप जाएं, आपके जैसे पोश इलाके हैं वहां पर आपके डिफरेंट रेट्स हैं, आप किसी और इलाके में जाएंगे वहां पर आपके रेट और होंगे। तो ये चीजें जो हैं वो खैर हुकूमत जो है इन चीजों के ऊपर, ये बेसिकली तो सारी बात आ जाती है रियासत के ऊपर, हुकूमत के ऊपर, कि हुकूमत इसके ऊपर कितना जो है चेक एंड बैलेंस रखती है। लेकिन उस हवाले से हम देखें तो हमें चीजें जो है ना वो मोटरसाइकिल साइकिल से होते हैं तो रेट और होता है, हम कार से होते हैं तो रेट और हो जाता है। ऐसे ही है। अच्छा जी, ये चीजें तो हम मजीद भी आपसे जानेंगे फराज। अभी जिस तरह से आपकी शायरी के हवाले से बात कर लेते हैं, आपका जो मजमूआ है उस हवाले से हमें बताइएगा, क्या सुना रहे हैं आप हमें? मैं आपको पहली किताब से कुछ सुनाता हूँ, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं जी। ऐसे दो शेर सुनाता हूँ, एक दो गजलों के, और फिर ज़ाहिर गपशप भी होती रहेगी, शेर भी साथ साथ चलेंगे। कि जिसकी आंखों से भी अश्कों की रवानी होगी, मेरी इस पहली किताब में है कि जिसकी आंखों से भी अश्कों की रवानी होगी, दर हकीकत वो मोहब्बत की कहानी होगी। जिसकी आंखों से भी अश्कों की रवानी होगी, दर हकीकत वो मोहब्बत की कहानी होगी। और वो जो बचपन में ही लगता है कोई जादूगर, अरे वो जो बचपन में ही लगता है कोई जादूगर, क्या सितम ढाएगा जब उस पे जवानी होगी।
जनाब मैं फराज साहब के नाम, वो जो बचपन में ही लगता है कोई जादूगर, क्या सितम ढाएगा जब उस पे जवानी होगी। और अब बचपन भी हंसी है। फराज के एक्सप्रेशन फराज सोच रहा है कि क्या मैं वाकई जादूगर हूँ। होता क्या है कि फराज जो है वो बचपन से ही शायर थे। फराज ने भी जो है वो बड़ी शायरी की है। देखें, अहमद फराज हमारे शायरों, जदीद शायरों में सबसे बड़ा और खूबसूरत नाम है। दूसरी बात है, हमारे फराज साहब को, ये जो फराज साहब बैठे हैं, इन्हें इस शोबे में आए हुए तो थोड़ा अरसा हुआ होगा, तो इस शोबे में इनका बचपन है अभी। बचपन में इनकी इतनी कमांड है कि वो अपनी हर चीज का निर्ख और हर चीज याद करके बैठे हैं। तो जब इसमें जरा और इसमें हो गया, इनका तजुर्बा हो गया, तो क्या करेंगे? तासीर हमारे ऊपर ये भी है कि हम भी शायरी जानते हैं। वो कहते हैं जिसकी ख्वाहिश है कि सहरा में समंदर देखे, जिसकी ख्वाहिश है कि सहरा में समंदर देखे, उसे कहो एक नजर आके हमारी आंखों के अंदर देखे। और आंखों के नाम एक और गजल है कि शेर है मेरी गजल के ठहर ठहर के खुदारा कलाम कीजिए ना। फराज साहब, ठहर ठहर के खुदारा कलाम कीजिए ना, उदास शब्द का भी कुछ एहतराम कीजिए ना। और सुना है आपकी आंखें हैं बादशाह आंखें, सुना है आपकी आंखें हैं बादशाह आंखें, नजर उठाइए हमको गुलाम कीजिए ना। वाह वाह, क्या बात है। इसमें शायर का जवाब भी जो है वो ये, आज लगता है फराज के नाम शायरी होती जाएगी, जो भी जितने भी शेर पढ़े जाएंगे। जवाब हम तो वैसे फराज पे फिदा है, अहमद फराज पे। शायर कहता है मुझको फुर्सत कहाँ मौसम सुहाना देखूं, मुझको फुर्सत कहाँ मैं मौसम सुहाना देखूं, मैं तेरी याद से निकलूं तो जमाना देखूं। वाह वाह वाह, मुझे लगता है आज यहीं पे शायर फराज और इनके दरमियान जो है शायरी का मुकाबला हो जाएगा। हमारा काफी देखें, इन्होंने कहा है कि भाई फराज, अहमद फराज शायर थे और बचपन से ही इनकी कमांड है। तो मैंने कहा नाम की तासीर तो हर बंदे पे शख्सियत पे होती है। बिल्कुल। और नाम के मानी के असरात भी होते हैं। जिस तरह का नाम हो ना, फराज है बुलंदी, ऊंचाई, ऐसे लोगों की हमेशा सोच बड़ी होगी, हमेशा बड़ी बड़ी मंजिलें देखेंगे, बड़े बड़े ख्वाब देखेंगे, उनके लिए स्ट्रगल करेंगे। वो मतलब मूड या बीट अपनी अपनी किस बीट में कौन कहा जाता है। तो ये कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुल्तान तो जी जी, क्या कहना चाहेंगे? क्या हाल है जनाब, ठीक हो? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी, ये मार्केट कमेटी का बड़ा हाथे पे मार्केट कमेटी जी रेट देंदी है ना, गला मंडी को घिन के, सब्जी मंडी को घिन के, वो महीना का रेट का बड़ा फर्क हो, रेट पे आंदे देने के घट करके रेट पे रेट देने ये लोग को मोटा वो फाड़ दे पे अपना फाड़ दे सही करें मार्केट कमेटी वाले पब्लिक के अपना आरती दे दुकानदार के दरमियान दे ना झगड़े का जो बन गए तो महंगा रेट सही नहीं देने मार्केट कमेटी वाले। सब्जी मंडी हो गए गला मंडी हो गए, हाँ जी हमें जीवन पे मेरे को सारा पता है। ये जरा मसला ये मेन पैसा जरा मेन फाड़ दे इसको दुरुस्त करें, अब है ना वो ये करें बेहतर करें ते वालों आके के नहीं है रेट हमने एक में साले 50 किलो लिया था मुझे का मार्केट कमेटी के 40 रुपए किलो वो उन्हें तो कस्टमर से उन्हें बड़ा ये आ लेंगे। ये मार्केट कमेटी पहले जरूरत की हुई ठीक वालों आके सारी मार्केट बाजार जैसा पेट्रोल लेवल एक सही दी थी रेट पे। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। मैडम आसमा चलनी भली खेल मजाक बट कड़ाक लगी पे अद्धा एकदम कबड़ी ते मंडी ते सीधा थे गए। अच्छा, लोग क्योंकि असल में परेशान इतने हैं ना महंगाई की वजह से, लोगों के लिए मुश्किलात बढ़, हम भी तो इनका हिस्सा ही हैं। हाँ बिल्कुल, हम भी सब सहते हैं जो ये सह रहे हैं। बिल्कुल बस हर कोई अपना किसी न किसी तरीके से ना कैथारसिस करना चाह रहा था, बताना चाह रहा होता है कि किस तरह से लोग जो हैं वो उसको फेस कर रहे हैं। देखिए मुल्क की सूरत हाल आप सबके सामने है, हम सबके सामने है कि अनस्टेबिलिटी है मुल्क में। जो इस वक्त जो है वो जब एक प्रॉपर गवर्नमेंट आएगी तो उससे जो है वो चीज़ों के चेक एंड बैलेंस होंगे और मुल्क की मैशत जो है वो मजबूत होगी और रेट्स भी जो है वो माकूल होंगे। अब इंशाअल्लाह अल्लाह करे। हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही है। हम सब उम्मीद करते हैं कि अल्लाह पाक खैर का वक्त ले आएगा। और दूसरी बात ये है सोना उसको ब्रेक लगी हुई है मैडम, सोने का रेट जो है वो हम सब के लिए ये एक अच्छी खबर है कि सोना अभी तक जो है वो 2,20,000 रुपए तक उसकी जो है वो ब्रेक उसकी लगी हुई है। अब देखिए उम्मीद करते हैं जैसे इसका रेट स्टेबल हुआ है बाकी चीज़ों का रेट भी जो है वो स्टेबल हो। देखें मैडम ताजिर जो हैं
ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہیں. بالکل ایسے ہے. اور اس وقت یہ نوبت آن پڑی ہے کہ تاجر بھی اب سڑکوں پر آ گئے ہیں، جبکہ تاجر روزانہ کی بنیاد پر دکانداری کرتے ہیں، اپنے جو ہے وہ ارننگ کرتے ہیں، کماتے ہیں، وہ بھی اب سڑکوں پر آ گئے ہیں. عام آدمی کا کیا قصور ہے؟ گیس جو ہے وہ 67% تک مہنگی ہو چکی ہے. اور وہی نا تمام چیزیں جو ہیں اب دن بدن ہم دیکھتے ہیں وہ اس میں اضافہ ہی ہو رہا ہے، کمی کہیں پہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گی. آپ یہ کہہ لیں کہ جس کے گھر کا بل گیس کا 1000 روپے کا آتا تھا وہ اب 8000 روپے بل بھرے گا. 13000 میں نے بھرا ہے اسی مہینے. ایسے ہی ہے نا کہ لوگوں کے بہت زیادہ، اس سے بھی زیادہ آ رہے ہیں. اب جس کا استعمال گیس کا اتنا نہیں ہے ان کے بھی اتنے بل آنا، اور اس کے بعد جو ہے 3 وقت روٹی پکتی ہے 10-11 لوگوں کی، روٹی پکنے کا، کھانا پکنے کا کتنا کو مطلب خرچہ آ جاتا ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے. اب بجلی، گیس اور پیٹرول کی قیمتیں جو بڑھی ہیں اس پر جو ہے وہ کل بھی تاجروں کی جانب سے احتجاج کیا گیا ہے، اور کل جمعرات کے روز بھی جو ہے وہ تاجر حرم گیٹ چوک پر احتجاج کریں گے کہ عوام کے لیے آواز اٹھانے کے لیے کہ تاجر جو ہے وہ ایک ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، ان کو ہی ریلیف نہیں دیا جا رہا. دیکھیں تاجر کو کچھ بچے گا تو ہماری معیشت جو ہے وہ کمزور ہوگی. اب سولر پلیٹس کے بارے میں سننے کو مل رہا ہے کہ سولر پلیٹس پر بھی جو ہے وہ ٹیکس ہو گیا ہے. اب سولر پلیٹس پر ٹیکس لگانے کا کیا مقصد بنتا ہے؟ سولر پلیٹس پر ٹیکس جو ہے وہ بالکل ختم کر دیا جائے. اس سے فائدہ ہمیں یہ ہوگا کہ جو بجلی بنے گی وہ حکومت کو جائے گی، اور اس سے جو ہے وہ ہماری بجلی جب بنے گی تب ظاہری بات ہے، انڈرسٹوڈ سی بات ہے، بجلی سستی ہوگی. اب گیس ہمیں اللہ تعالیٰ نے تحفہ دیا ہے، گیس کا قدرتی وسائل ہے ہمارا، لیکن وہ اس سے ہی ہم محروم ہیں. اس پر بھی ہم اتنے ٹیکس لگا کے بھر رہے ہیں کہ 10,000 لگتا ہے کہ ہم سانس گیس پہ لیتے ہیں. یقین کریں. اچھا جی، جہاں اتنی ساری چیزیں ہو رہی ہیں ڈسکس، تو اس کے ساتھ جس طرح ابھی موسم بھی کافی چینج ہو رہا ہے، تو اس حوالے سے جو ہے اپنے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. ٹوڈیز ویدر، حسن ملک ہمارے ساتھ موجود ہے. حسن سے جانتے ہیں دن بھر موسم کیسا رہے گا، کیا صورتحال ہے؟ جی آسما، ملتان شہر اور گرد و نواح کے اگر آج کے موسم کی بات کریں تو ملتان شہر کا مطلع آج بالکل صاف دکھائی دینے کے ساتھ ساتھ چمکدار دن کا آغاز دیکھنے کو آ رہا ہے. علل صبح سے ہی سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے. کل کی اگر بات کریں اور پرسوں کا اگر موسم دیکھیں تو ملتان شہر میں سرد ہوا چلنے کے ساتھ ساتھ درجہ حرارت میں نمایاں کمی دیکھنے کو آئی تھی. موسم کافی زیادہ سرد ہو گیا تھا. کل تو علل صبح کے اوقات میں ایک دم سے ملتان شہر میں دھند کی آمد بھی دیکھنے کو آئی تھی، اور اسی کے ساتھ ہی حد نگاہ بھی کافی زیادہ کم ہو گئی تھی. شہر میں رات گئے تک سرد ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری و ساری تھا، لیکن اگر ابھی کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا موسم یکسر تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور یوں محسوس ہو رہا ہے جس طرح سے گرمیاں آنے کو تیار ہیں. آج شہر کے کم سے کم درجہ حرارت کو دیکھیں تو آج ملتان شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. ہوا میں نمی کا تناسب 82% تک ریکارڈ کیا گیا ہے. ایئر کوالٹی انڈیکس کو دیکھیں تو ایئر کوالٹی انڈیکس آج ملتان کا بدترین حد تک آلودہ ہے، جو کہ 266 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا ہے. پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں ملتان کی سٹینڈنگ کو دیکھیں تو ملتان آج پہلے نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے. طبی ماہرین کی جانب سے شہریوں کے لیے یہ ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ ایئر کوالٹی انڈیکس بدترین حد تک آلودہ ہونے کے ساتھ شہری جب گھروں سے باہر نکلیں تو اپنے چہرے کو ضرور ڈھانپ کر نکلیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ادھیڑ عمر کے لوگ اور بچے جو ہیں وہ اپنی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو محدود رکھیں اور انڈور ایکٹیویٹیز پر خاصی توجہ دیں. ساتھ ہی آسما، موسم چونکہ تبدیلی کی جانب گامزن ہے تو ڈاکٹرز کی جانب سے شہریوں کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہری ٹھنڈے مشروبات اور ٹھنڈے پانی کا استعمال سے گریز کریں، کیونکہ یہ موسم جو ہے یہ چینج جب بھی موسم ہوتا ہے تو اس ٹائم انسان کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہوتی ہے. یعنی جو ہی گرمیاں آ رہی ہیں تو شہری ٹھنڈے مشروبات کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، جو کہ گلا خراب، نزلہ، زکام، اور یہ پھر لیڈ کرتا ہے کرونک ڈیزیزز کو. اس لیے ڈاکٹرز کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ شہری رات کے اوقات میں اور علل صبح کے اوقات میں چونکہ خاصی سردی ہوتی ہے تو اس وقت جب نکلیں تو پورے آستینوں والے کپڑے پہن کر نکلیں، سویٹر، جرسی، اس کا استعمال یقینی بنائیں. چونکہ دوپہر کے اوقات میں سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہوتا ہے، گرمی کی شدت میں کافی زیادہ اضافہ دیکھنے کو آتا ہے، تو اس ٹائم اگر پانی پینا ہو یا اس ٹائم اگر کوئی چیز یوز کرنی ہو تو وہ اتنی ٹھنڈی استعمال نہ کریں جس سے شہریوں کی طبیعت خراب ہو. آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے بات کریں تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیشگوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر کا درجہ حرارت خاصا بڑھنے کا امکان ہے. گرمیوں کی آمد ہوگی، سردیوں کو خدا حافظ کہنے کے لیے شہری تیار رہیں، اور یہ بھی پیشگوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر کا مطلع صاف رہنے کے ساتھ ساتھ گرمی کی شدت میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو آئے گا. جی بہت شکریہ حسن ملک آپ کا. اور اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم شاعری بھی ان کی سنتے ہیں، لیکن
ابھی بریک آ گئی ہے, آپ کی شاعری کو بھی بریک لگ گئی ہے. تو ہم بریک سے جب واپس آئیں گے تو پھر ان کی شاعری سنیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اچھا جی, ہم آپ کی شاعری کی جو ہے نا واپسی بھی آ گئے ہیں, اب شاعری آپ کی سنتے ہیں جی. سوری, اب میں نے فراز صاحب کی نظر کچھ شعر کیے, وہ شعر آپ کو باقاعدہ شعر دکھائی دیے. لیجیے میں غزل پیش کر رہا ہوں, تو میں وہ غزل میں غزل کا تیسرا شعر خاص طور پہ وہ آپ کے نام کرتا ہوں, ٹھیک ہے؟ کیوں فراز صاحب بنتا ہے؟ بالکل, میں تو بہت ایکسائٹیڈ ہو گیا ہوں. اور میڈم کی نظر میری غزل ہمارے دوست ہیں, میرے استاد محترم ہیں جناب اعجاز توکل خان صاحب, بہاولپور سے ہیں. وہ موسیقی اور شاعری دونوں کا بہت بڑا نام ہے. ان کے صاحبزادے نے علی رضا توکل نے اسے بہت اعلیٰ میوزک کا ریکارڈ بھی کروایا ہے, وہ آج کل ریلیز کرنے والے اس غزل کو. اچھا, تو میں اسی غزل کے 3 شعر سناتا ہوں, 4 شعر. تیسرا شعر آپ کے نام خاص طور پر کہ وہ سمر تھا میری دعاؤں کا, اسے کس نے اپنا بنا لیا. وہ سمر تھا میری دعاؤں کا, اسے کس نے اپنا بنا لیا. میری آنکھ کس نے اجاڑ دی, میرا خواب کس نے چرا لیا. تجھے کیا بتائیں کہ دل نشیں تیرے عشق میں تیری یاد میں. تجھے کیا بتائیں کہ دل نشیں تیرے عشق میں تیری یاد میں. کبھی گفتگو رہی پھول سے, کبھی چاند چھت پہ بلا لیا. اور اب شعر آپ کے نام ہے کہ مجھے پہلے جو دیکھ کر تیرا حال تھا مجھے یاد ہے. مجھے پہلے جو دیکھ کر تیرا حال تھا مجھے یاد ہے. کبھی جل گئیں تیری روٹیاں, کبھی ہاتھ تو نے جلا لیا. کیا کہنے, کمال کر دیا جناب. مجھے پہلے جو دیکھ کر تیرا حال تھا مجھے یاد ہے. کبھی جل گئیں تیری روٹیاں, کبھی ہاتھ تو نے جلا لیا. دیکھیں, اور میرے دشمنوں کی نظر میں بھی میرا قد بڑا ہی رہا صدا. میرے دشمنوں کی نظر میں بھی میرا قد بڑا ہی رہا صدا. میری ماں کی پیاری دعاؤں نے مجھے ذلتوں سے بچا لیا. واہ واہ, ذلتوں سے بچا لیا. کیا کہنے. اب وہ جو جلی ہوئی روٹیاں تھی ان کا کیا ہوگا, وہ کس کی قسمت میں ہوں گی؟ پوچھے, اب جن کی قسمت میں وہ ہوگی اس پر کیا گزرے گی جب وہ جلی ہوئی روٹیاں کھائے گا. آپ نے تو شاعری کر دی. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, دانیال ہیں ہمارے ساتھ, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میرا شہباز صاحب سے سلام ہے. میرے پروفیسر رہے ہیں, اور میں دانیال سے بات کر رہا ہوں. جی جناب. ابھی میں آرمی میں تو دور میں میں اور آپ کو لائیو دیکھا تو بڑی خوشی ہوئی سر. بہت محبت. حالانکہ میں نے اس بار تو نہ واٹس ایپ اسٹیٹس لگایا نہ کہیں اور, بھاگ دوڑ میں ادھر آ گیا میں, لیکن آپ کی محبت ہے. آپ جس سے سر آرمی میں ہوں, ابھی موبائل آپ کو پتہ الاؤ نہیں ہے سر اینڈرائڈ. اچھا, آپ انگریزی تو نہیں بول رہے, مجھے نہیں سمجھ آئی. نہیں, وہ موبائل کا کہہ رہے ہیں. جی سر میں کہہ رہا ہوں کہ میں آرمی میں ہوں نا, اس لیے موبائل اینڈرائڈ الاؤ نہیں ہے. میرے واٹس ایپ پہ آپ سے رابطہ ہوا تھا جب گھر گیا تھا. اچھا, خوش رہیے جناب, بہت محبت. آپ کی دعائیں ہمارے لیے آگے بڑھنے کے لیے آکسیجن ہوتی ہیں. تھینک یو, بہت شکریہ کال کرنے کا. جی اچھا جی, اس کے ساتھ ہی فراز سے جانتے ہیں کہ ایک تو ہم پی ایس ایل کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ اس ٹائم ملتان میں جو ہے وہ بڑی رونق لگی ہوئی ہے. اچھا, جہاں ہمارے اتنے سارے مسائل چل رہے ہیں وہاں تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ اس طرح کی ہے کہ لوگوں کے لیے ایک یہ خوشی کا سمجھ لیں کہ اگر آپ جہاں اتنے دکھ دیکھ رہے ہیں, تکلیفیں دیکھ رہے ہیں, تو وہاں آپ تھوڑی سی خوشی انجوائے کر لیں. لیکن بہرحال ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے باہر جو ہمارے کرکٹ کے شائقین ہیں, فراز اس کو کور بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے پی ایس ایل کے میچز جو اسٹیڈیم جا کر نہیں دیکھ سکتے اور جو اسٹیڈیم نہیں پہنچ سکتے, وہ کس طرح سے میچز کو انجوائے کر رہے ہیں, وہ فراز سے جانیں گے. دیکھیں, پاکستان سپر لیگ 9 نے اس وقت ملتان میں رنگ بھر دیے ہیں. اب پورے ملتان میں جو کرکٹ کے شوقین حضرات ہیں, جو شائقین کرکٹ ہیں, ان کی جو خوشی ہے وہ دیکھیں, وہ روزانہ کی بنیاد پر میچ دیکھتے ہیں اور دیکھنا بھی چاہیے. اس وقت لوگ اپنے اپنے گھروں میں اور روڈز پر جو ہے وہ خاص طور پر بڑی سکرین کا انعقاد کرتے ہیں اور وہاں پر جو ہے وہ میچ دیکھتے ہیں. دیکھیں, کل بھی جو ہے وہ ملتان سلطان کی اور اسلام آباد یونائٹڈ کا میچ تھا اور بڑی سکرینیں لگی ہوئی تھی. لوگ بڑا بھرپور طریقے سے جوش و جذبے کے ساتھ دیکھ رہے تھے اور آخرکار ملتان سلطان نے جیت کر ملتان کا نام فخر سے بلند بھی کیا, اس میں بھی کوئی شک نہیں. اب مختلف جو ریسٹورنٹس ہیں انہوں نے بھی پی ایس ایل کے حوالے سے اپنے ریسٹورنٹ میں ڈیلز لگائی ہوئی ہیں. لائک آپ یہ دیکھ لیں کہ
1000 रुपए की उन्होंने पिज्जा पर डील लगाई हुई है और उसका इश्तिहारात ऐसे चल रहा है कि 1000 रुपए तो सिर्फ कैंट जाने का पेट्रोल लग जाता है, व्हाई नॉट पिज्जा। देखें वहाँ रेस्टोरेंट पर भी जो है वो बड़ी स्क्रीन लगाई गई हैं और पिज़्ज़े पर डील लगाई गई है कि आवाम जो शायकीन क्रिकेट हैं वो पिज़्ज़ा भी खाएं और साथ मैच भी उसके साथ लुत्फानंदोज हों। देखें पिज़्ज़ा खा रहे होते हैं, वो कहते हैं छक्का लग गया, चौका लग गया, ओ यार शिट वो आउट हो गया। देखें एक अच्छा बहुत खाने अच्छा के साथ साथ मैचेस एंजॉय। चलें मजीद भी जानते हैं फराज से, अभी हमने ब्रेक पे जाना, नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। अच्छा जी, जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि पीएसएल के हवाले से कि यहाँ पर हमारे जो शायकीन हैं क्रिकेट के हवाले से वो काफ़ी इंजॉय भी कर रहे हैं और तो दोबारा से वो कहते हैं ना जैसे थोड़ा सा जाहिर सी बात है रेस्टोरेंट्स में उस तरीके से जो है वो रश आपको कम दिखाई देता था, अब वो उसकी वजह से जो है डील्स लगने की वजह से शायद सीजन 9 के जो रंग हैं जो मुल्तान में भरे हुए हैं और रेस्टोरेंट पर भी उनकी रौनकें दिखाई दे रही हैं। और इसके साथ ये है कि डील्स ये मिलती रहे, डील्स होने न लग जाएं। और अच्छी बात यह है कि मैच में जब डील होती है ना किसी की तब काम खराब हो जाता है कि फलां खिलाड़ी ने फलां से डील कर ली है। देखिए मुल्तान सुल्तान इस मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करता और जहां पर आम आदमियों की शहरियों की इतनी उम्मीदें उनसे वाबस्ता हों तब मैं नहीं समझता कि ऐसा मुमकिन हो सकता है। और देखें जो चाय के होटल्स हैं, जो ढाबे हैं, वहां पर भी आवाम बैठी होती है और बड़ी स्क्रीनें लगी होती हैं। पूरे मुल्तान में इस वक्त PSL 9 ने रंग भर दी हैं। हम भी अल्लाह करे डील्स मिले, डील्स हो ना। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा जी, इसके साथ साथ जो है ये बातें भी होती रहेंगी। अच्छा आपसे एक जो क्वेश्चन ये भी करूंगी कि बहुत सारे नौजवान हमारे अब शायरी की तरफ आ रहे हैं और बहुत ज्यादा जो है अब उनकी तवज्जो, जिस तरह फराज की तवज्जो बहुत ज्यादा है, इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे नौजवान भी हैं जो शायरी के साथ जुड़ रहे हैं। अभी वाली शायरी में और जो जिस तरह की पहले शायरी की जाती थी, क्या फर्क देखते हैं और उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखिए अब जो शायरी हो रही है वो बहुत पुख्ता और पहले भी बहुत अच्छी थी। अब वाली शायरी बहुत जदीद हो रही है। अच्छा इसमें दो कैटेगरीज हैं, एक वो है जो फौरी रिस्पांस या फौरी दाद के चक्कर में या फौरी शोहरत के चक्कर में थर्ड क्लास शेर कह रहे हैं, बेतुका शेर कह रहे हैं और उसमें बाज़ वल्गैरिटी ले आते हैं सस्ती शोहरत के चक्कर में। अच्छा एक वो है कि जो जदीद जमाने के तकाजों को पूरा करते हुए निहायत उम्दा शेर कह रहे हैं। मैंने कुछ शेर अजहर फराग हमारे जमाने के हैं, ठीक है, इतना अच्छा शेर कह रहे हैं। एजाज तवक्कल, अच्छा जी मनान कदीर मनान, अच्छा जनाब वाला आप देख लें इधर अब्बास ताबिर साहब, ये जमाने के लोग हैं सारे और ऐसे बहुत सारे और लोग हैं जो बड़े कमाल का शेर कह रहे हैं। ठीक है, अब अच्छा शेर कहें आप, और इस जमाने में जितने नए मौजुआत इंट्रोड्यूस हुए हैं इतने मौजुआत पहले नहीं थे। अब गजल में जिंदगी अपने तमाम तर मौजुआत और पहलुओं के साथ उजागर है। अब गजल भरपूर जिंदगी के भरपूर अक्कासी कर रही है। तो नौजवान जो है सिर्फ वो ये देखें कि यार हमने नई बात करनी है, अनोखी बात करनी है और मुख्तलिफ बात करनी है। जब हम सोशल मीडिया की वजह से आप क्या समझते हैं? उसका जाहिर सी बात है कि सोशल मीडिया ने शायरी को फायदा भी दिया और नुकसान भी दिया है। सोशल मीडिया की वजह से अच्छी शायरी आम लोगों तक भी पहुंची है, ये अच्छी बात है, लेकिन सोशल मीडिया की वजह से इंतहाई थर्ड क्लास शायरी भी लोगों तक बहुत ज्यादा पहुंची है। देखें वो तो फिर पहलू होते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, तो खैर दोनों तरफ चलते हैं। लेकिन अच्छा ज्यादा हुआ है कि देखिए अच्छी चीज भी तो लोगों तक पहुंची है ना। अब सुनने या देखने वालों की अपनी भी तो फिर पसंद नापसंद होती है, तो इसलिए हमें दोनों चीजें देखनी चाहिए, मगर उसका फायदा हमें ज्यादा हुआ है। सही। अभी क्या सुना रहे हैं आप हमें? अभी आपको ताजा गजलें एक दो है मैं सुनाता हूँ। मैडम के नाम करेंगे। हाँ हाँ चलें देख लेते हैं आपकी तरफ से। मेरी तरफ से तुम्हें बिल्कुल ताजा तरीन गजल मैंने अभी तक किसी मुशायरे में नहीं पढ़ी। सही। तुम्हें हमारे ही दोस्तों की जो सफ से इमदाद मिल रही है, तुम्हें हमारे ही दोस्तों की जो सफ से इमदाद मिल रही है, इरशाद तभी निशाना खता नहीं है, हदफ से इमदाद मिल रही है। और शेर देखें, तुम्हारी इन झूठी अजमतों को हकीकी इज्जत नहीं मिलेगी, तुम्हारी इन झूठी अजमतों को हकीकी इज्जत नहीं मिलेगी, तुम्हारी दस्तार की अकड़ को कलफ से इमदाद मिल रही है। और कभी कोई अपने नर्म हाथों से मेरे अश्कों को पूछता था, ये तो ख्वाहिशात रह जाएंगी। कभी कोई अपने नर्म हाथों से मेरे अश्कों को पूछता था, और आज कल ये कमीज के गीले कफ से इमदाद मिल रही है। और हम ऐसे सहरा में गाने वाले किसी से क्या सुर मिला सकेंगे, हम ऐसे सहरा में गाने वाले किसी से क्या सुर मिला सकेंगे,
तुम्हारे नगमों की मीठी लय को तो दफ से इमदाद मिल रही है। वाह वाह। और तुम्हारी हमसे जुबान दराजी, तुम्हारी हमको ये तानाबाजी, तुम्हारी हमसे जुबान दराजी, तुम्हारी हमको ये तानाबाजी, हमारे दुश्मन को ये तुम्हारी तरफ से इमदाद मिल रही है। वाह वाह, क्या और आखिरी शेर मकता है कि गुरूर ताकत पे करने वालों हमारा तुम क्या बिगाड़ लोगे, गुरूर ताकत पे करने वालों हमारा तुम क्या बिगाड़ लोगे, हम अहले हक हैं सो हमको नैयर नजफ से इमदाद मिल रही है। वाह क्या बात, बहुत खूब। अच्छा जी, मजीद भी इनकी शायरी सुनेंगे। फराज आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे और आपकी भी शायरी हमने बड़ी इंजॉय की, शुक्रिया। और इसके साथ ही नाज़रीन, अभी हमने ब्रेक पे जाना है, हमारे साथ रहिएगा। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही एटेन में एक बार फिर से आपको खुश आमदी कहते हैं। और इसके साथ ही हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद है, उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी मोहम्मद हफीज सोया साहब, हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि एजुकेशनिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, और इसके साथ ही जो है शहबाज नैयर साहब तो हमारे साथ मौजूद ही हैं, इनकी शायरी भी हम सुन रहे हैं साथ साथ। और जिस तरह आज जो है हम अपने नाज़रीन को बताएं कि इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे जो है वो आज सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो उस हवाले से आज हम बात करेंगे, जिसका मकसद है कि अपनी ज़बान को हम किस तरीके से प्रमोट कर सकते हैं। और इसके साथ ही हम इस तरह पाकिस्तान में कितनी ज़बानें बोली जाती हैं उस हवाले से भी बात करेंगे, हमारा जो कल्चर है उसको भी हम उस पर भी डिस्कस करेंगे। और साथ साथ जो है किस तरीके से अपनी इन तमाम चीज़ों को, सकाफत को, अपनी ज़ुबान को लेकर हम आगे बढ़ सकते हैं। अपने मुल्क के हवाले से जो है वो किस तरीके से नौजवान जो है हमारी नस्ल, उनको इस तरफ किस तरह जो है वो लाया जा सकता है, तो इस हवाले से हम इनसे बात करेंगे। क्या कहेंगे आज जो इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे मनाया जा रहा है उसके हवाले से आपकी क्या राय है? जी, हमारा जो मुल्क है पाकिस्तान, इसमें टोटल 74 ज़बानें बोली जाती हैं माशाअल्लाह, जिसमें 66 ज़बानें मकामी हैं, 8 ज़बानें गैर मकामी हैं। अब उनमें जो इंग्लिश है उसे तो सरकारी ज़बान का दर्जा दिया हुआ है पाकिस्तान की अदालतों में। पाकिस्तान के जितने भी मायदे होंगे दूसरे ममालिक के साथ, सरकारी, हाँ जी, उसको सरकारी ज़बान, बिल्कुल ऐसे। और उर्दू जो है वो कौमी ज़बान का उसको खिताब है और कौमी ज़बान है। जितने भी मुल्क के जितने लोग भी हैं आपस में कम्युनिकेशन उर्दू ज़बान में ही करते हैं। और हमारी मजहबी ज़बान जो है वो अरबी है, लेकिन जो सराइकी है ये हमारी मादरी ज़बान है। और इसका हमारे मुल्क में ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब में बड़ा असर है। ये 4-5 डिवीज़न हैं, जैसे डेरा डिवीज़न हो गया, मुल्तान डिवीज़न है, बहालपुर डिवीज़न है, DI खां के कुछ इलाके हैं, सरगोदा डिवीज़न है, वहाँ सराइकी बोली जाती है। मैं आपको बताऊं कि 1901 में अंग्रेज़ दौर में मरदमशुमारी हुई, उस वक्त से पता चला कि सराइकी भी एक ज़बान है। फिर उसके बाद 1911 में मरदमशुमारी हुई, वो भी अंग्रेज़ के कस्टडी में हुई, उसमें बाकायदा इसे ज़बान का दर्जा दिया गया। अब जब 1981 में मरदमशुमारी हुई है ना, 70 लाख लोग सराइकी बोलने वाले हैं इस हमारे खिते में। तो हमारा तो सब लोगों का ये एक नारा है, एक मिशन है, एक हमारी पुरजोश अपील है कि हमारा सूबा बने, सराइकी सूबा बने, सूबा अपना जनूबी पंजाबे का सूबे का नाम दे दिया जाए, ताकि हमारी शनाख्त अलहदा से हो। क्योंकि सराइकी जो है इसकी अपनी शनाख्त है, इसकी अपनी एक सकाफत है। ठीक है, जैसे लिबास में हम देखते हैं चादर है, कमीज है, पगड़ी है, लाचा है, कढ़ाई वाली कमीज़ें हैं, कढ़ाई वाले कपड़े हैं, सीप तरोपे का काम है, ये सारा हमारी कल्चर का हिस्सा है। इस तरह मेले ठेलों में मतलब हो गया, जैसे रूस अपना घोड़ों की दौड़ है, घोड़ों का डांस है, ऊँटों की लड़ाई है, बैलों की रेस है, बैसाखी जिसे कहें, ये सारा सराइकी कल्चर है, सराइकी हमारा सारा हिस्सा होता है। तो सराइकी तो एक कौम है, पहले इसे पंजाबी का हिस्सा समझा जाता था, लेकिन ये पंजाबी का हिस्सा नहीं है, बाकायदा एक मुनफरिद ज़बान है। इसका अपने हरूफ तहजी हैं, इसका तलफ़ुज़ के हवाले से, ग्रामर के हवाले से और लहजे के हवाले से बाकायदा एक ज़बान है। तो इसे कभी भी पस पर्दा नहीं डालना चाहिए, इसका सूबा होना चाहिए। और ये जब सूबा बनेगा तभी जाकर, अब इंटरनेशनल तौर पर गैर ममालिक में भी अब इसकी वर्थ को मान लिया गया है कि इस तरह की वाकई एक ज़बान है। बिल्कुल ऐसे ही है। दूसरी बात यह है कि मैडम जुबान कोई भी हो, सराइकी हो, पंजाबी हो, पश्तो, सिंधी, कोई भी, बलोची, कोई भी जुबान हो,
ہر زبان جو بھی وہ بولنے والا ہے ہر بندے کو اپنی مادری زبان سے محبت کرنی چاہیے، اور ہر وہ زبان جس میں محبت کی بات ہوتی ہے یقین کرے وہ ہماری زبان ہے. اور اب سرائکی سے محبت کرنا یا پنجابی سے محبت کرنا اچھی بات ہے، مگر کسی دوسرے سے نفرت کرنا یہ بہت برا عمل ہے، اور اس کا نہ تو مذہب اور نہ ہی انسانیت دونوں ہی اس کے حق میں نہیں ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور میں کہوں گا سرائکی کے حوالے سے، میں کچھ لائنیں ہیں میرے پاس میری اپنی لکھی ہوئی کہ سرائکی کون ہوتے ہیں. سرائکی کہ اس خطے میں اپر پنجاب سے ہمارے احباب آئے، دوست آئے، ہم سب نے باہیں کھول کے ویلکم کہا، ہم اکٹھے بسے اور آج ہمارا دکھ سکھ سانجھا ہے. ہم اکٹھے شادیوں پر ناچتے ہیں اور اکٹھے ہم جنازے اٹھاتے ہیں ایک دوسرے کے. ہمارے آنسو اور مسکراہٹیں سانجھی ہیں آج، تو ہم ایک ہیں الحمدللہ، ہم سب ایک ہیں. سرائکی کون ہوں؟ اجازت ہے؟ جی بالکل بالکل صحیح. سرائکی باشعور لوکاں محبتاں دا ودھارا کیتے. سرائکی باشعور لوکاں محبتاں دا ودھارا کیتے. سرائکی با اصول لوکاں نے نفرتاں تو کنارہ کیتے. سرائکی دل پذیر لوکاں نے رل کے وسن دا چارہ کیتے. تے سرائکی پیار دے غلام نو آکھے جائیں استخارہ کیتے. سرائکی لوگ پیار دے لفظ لفظ تے جان وار دیندن. سرائکی لوگ پیار دے لفظ لفظ تے جان وار دیندن. سرائکی لوگ یار شہباز بندے بندے کو پیار دیندن. تے جیڑا نفرت دی گال چھیڑے یقین منو سرائکی نہیں. جیڑا نفرت دی گال چھیڑے یقین منو سرائکی نہیں. تے جیڑا یاریں دے دل نہ کھیڑے یقین منو سرائکی نہیں. تے جیڑا دل دے نہ رہوے نیڑے یقین منو سرائکی نہیں. تے جیڑا ہر گل تے لاوے جھیڑے یقین منو سرائکی نہیں. سرائکی مٹھی بولی والے تا مٹھے لوکاں دے یار ہوندن. سرائکی مٹھی بولی والے تا مٹھے لوکاں دے یار ہوندن. سرائکی سوہنے لفظ شہباز گفتگو دا سنگھار ہوندن. سرائکی سوہنے لفظ شہباز گفتگو دا سنگھار ہوندن. کیا بات، بہت خوب. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی مزید بھی جو ہے وہ باتیں بھی ہوں گی. اس کے ساتھ ہی جس طرح میں نے پی ایس ایل کے حوالے سے بتایا کہ اس ٹائم جو ہے ملتان سلطان جو ہے وہ کل رات میچ دوبارہ جیتی ہے، اس حوالے سے زہیب بخاری ہمارے ساتھ موجود ہیں. زہیب سے جانتے ہیں کہ اس ٹائم کیا صورتحال ہے، جو کرکٹ کے شائقین ہیں ان کا کیا کہنا ہے. جی زہیب. بالکل، پاکستان سپر لیگ کا جو رنگا رنگ میلہ ہے وہ اس وقت سجا ہوا ہے، اور جنوبی پنجاب کا بلکہ جو لوگ ہیں وہ اس وقت خوب جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں ملتان انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں جو میچ چل رہے ہیں. پاکستان ملتان سلطان کے حوالے سے بات کریں تو ملتان سلطان جو ہے وہ اپنے ٹیبل پوائنٹ پر جو ہے وہ سب نمبر 1 پر موجود ہے. اس کا روز جو ہے وہ اسلام آباد یونائیٹڈ مد مقابل ہوئی ملتان سلطان کے. اور ملتان سلطان کے جو ہے وہ سب سے پہلے ٹاس جیتا اور مہمان اسلام آباد یونائیٹڈ جو ہے وہ پہلے کھیلنے کی دعوت دی. اور اس موقع پر جو ہے وہ اسلام آباد یونائیٹڈ کے بلے بازوں کی جانب سے کوئی خاص پرفارمنس کا جو ہے وہ مظاہرہ نہیں کیا گیا، اور پوری ٹیم جو ہے وہ 148 رن بنا کر کے ہے وہ آؤٹ ہو گئی تھی. اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے سلمان علی آغا نے جو ہے وہ 52 رن، جبکہ جارڈن کاکس نے جو ہے وہ 41 رن بنائے. اور ان کے یہ رنز جو ہے وہ ٹیم کو کامیابی میں جو ہے وہ اہم کردار جو ہے وہ ادا نہیں کر سکے. ہدف کے حصول میں ملتان سلطان نے جو ہے وہ اننگز کا جو آغاز ہے وہ جارحانہ کیا، اور ملتان سلطان کے ریزا ہینڈرکس نے جو ہے وہ 46 گیندوں پر 58 رنز بنا کر جو ہے وہ نمایاں ہے، جبکہ کپتان محمد عثمان نے جو ہے وہ 33 گیندوں پر جو ہے وہ 44 رنز بنا کر پویلین کو جو ہے وہ جا پہنچے. اسی طرح ملتان سلطان نے جو ہے وہ اپنے آخر اوور میں یہ ہدف جو ہے وہ مکمل کیا، اور 5 وکٹس کے مقدار میں جو ہے وہ اپنا یہ ہدف پورا کیا. اسلام آباد یونائیٹڈ کی طرف سے نسیم شاہ نے جو ہے وہ 2 اماد حسین شاداب خان اور سیمل ملک کو جو ہے وہ ایک کھلاڑیوں کو جو ہے وہ پویلین کی راہ دکھائی. جبکہ اس میچ کے بعد جو ہے ملتان سلطان اس وقت ٹاپ پوزیشن پر جو ہے وہ پہنچ گیا ہے، اور آج ملتان سلطان اپنے ہوم گراؤنڈ میں تیسرا میچ جو 7 بجے شروع ہوگا لاہور قلندر کی ٹیم کے ساتھ یہ میچ ہوگا. اور لاہور کی ٹیم ہندوستان پہنچ گئی تھی، اور آج شام ایک بڑا ٹاکرا جو ہے وہ دیکھنے میں آئے گا. لیکن یہ دیکھنا ہے کہ ملتان سلطان اپنے مسلسل 3 میچ جو ہے وہ جیتی آ رہی، جبکہ لاہور قلندر نے 2 میچ میں 2 میچ جو ہے وہ آپ دیکھنا یہ ہے کہ آج کے میچ میں کیا لاہور قلندر اپنی ہار کی روایت کو برقرار رکھے گی، یا پھر یہاں سے اپنے فتح کا جو ہے وہ آغاز کرے گی، یا پھر ملتان سلطان جو ہے وہ اپنی فتوحات کا جو سلسلہ ہے وہ اس طرح برقرار رکھے گا. تو اس کا فیصلہ جو ہے وہ رات کو ہوگا، اور شام 6:30 بجے ٹاس ہوگا، اور 7 بجے میچ کا بات کریں. مین آف دی میچ کے حوالے سے بہترین پرفارمنس پر جو ہے وہ محمد علی، کیونکہ
गुज़िश्ता मैच में उन्होंने डेब्यू किया था और इस दफा भी जो है वो उन्होंने 3 खिलाड़ियों को आउट किया और उनको जो है वो प्लेयर ऑफ द मैच को जो है वो अवार्ड दिया गया। अच्छा, ये बताइएगा जो है साथ स्टेडियम में क्रिकेट के जितने भी शायकीन थे उसके हवाले से बताइएगा कितना रश दिखाई दिया, कितने लोग जो हैं उन्होंने इस्लामाबाद की टीम को सपोर्ट किया और कितनों ने जो है वो मुल्तान सुल्तान को? देखिए, PSL एक ऐसा इवेंट है कि जो भी शायकीन है क्रिकेट जिससे भी हम बात करते हैं तो वो यही कहते नजर आते हैं कि ये पाकिस्तान का ब्रांड है, पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए जो है वो यहाँ पर आए हैं। लेकिन जब हम देखते हैं कि उन्होंने टी-शर्ट्स जो है वो मुल्तान सुल्तान की जो है वो पहनी होती है और पूरी स्पोर्ट जो होती है वो मुल्तान सुल्तान के लिए होती है, क्योंकि मुल्तान के पहले 5 मैचेस ही मुल्तान इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में, तो मुल्तान जो है वो एक एक करके जो है वो जो टीम उनके सामने आती है उनको जो है वो शिकस्त जो है वो 2-4 करते। तो शायकीन भी जो है वो उनको भी जो है वो कुछ पता नहीं चलता। कोई भी टीम जो मैच जीत रही होती है तो उसकी स्पोर्ट में जो है वो पूरा क्राउड जो है वो चला जाता है। बाहर शायकीन जो है वो पाकिस्तान की स्पोर्ट के लिए मौजूद होते हैं, जबकि अंदर स्टेडियम में जो नारे हैं वो मुल्तान सुल्तान की जो है वो लग रहे होते हैं। तो इस तरह का एनवायरमेंट देखने को जो है वो मिलता है। तो शायकीन क्रिकेट का भी मेजोरिटी लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान का ब्रांड है तो वो पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए। अच्छा, और सिक्योरिटी के हवाले से भी जानना चाहूंगी कि इस टाइम जो है बड़ा पीसफुली जो है ये मैचेस हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, सिक्योरिटी के भी इंतहाई सख्त और फुल प्रूफ इंतजाम जो है वो देखने में आ रहे हैं और सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट सिक्योरिटी के हवाले से होते हैं, इंतजाम के हवाले से होते हैं, क्योंकि चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी के इस हवाले से भी बड़ी खसूसी हदायत है कि सिक्योरिटी पर जो है वो किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज जो है वो नहीं किया जाएगा। फैमिलीज की बड़ी तादाद में मुल्तान इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में आना इसी चीज की गवाही है कि फुल प्रूफ इंतजाम जो है वो देखने में आते हैं। पीसफुल इन्वायरमेंट में जो लोग हैं इस फेस्टिविटी को जो है वो इंजॉय कर रहे हैं। ना सिर्फ मुल्तान के लोग यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं बल्कि साउथ पंजाब की आवाम भी जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। तो फैमिलीज की एक बड़ी तादाद के अपने बच्चों के साथ आना, तो ये इस चीज की गवाही है कि सिक्योरिटी के इंतहाई फूक इंतजाम और ये फेस्टिविटी, क्योंकि इसमें मुल्तान पुलिस को भी क्रेडिट है वो देना होगा। 10,000 से ज्यादा जवान जो है वो सिक्योरिटी के फराइज अंजाम दे रहे हैं। पाक फौज है, रेंजर्स है, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, CCTV कैमरेज हैं। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट में पूरा एक वहां पर एक कंट्रोल रूम जो है वो कायम किया गया। रेस्क्यू 112 के लोग वहां पर मौजूद होते हैं। तो एक बेहतरीन इन्वायरमेंट में जो है वो जनूबी पंजाब के लोग जो है वो इस टूर्नामेंट को जो है वो इंजॉय करें, इस फेस्टिविटी को इंजॉय करें। तो बहुत से कम लोग भी है वो यहाँ बहुत से कम इवेंट्स जो है वो यहाँ पर देखने में। इस बार शायकीन क्रिकेट का ये मुतालबा भी जो है वो सामने आया कि सिर्फ 5 मैच जो है वो दिए जा रहे हैं, तो ज्यादा मैच है वो मुल्तान को देने चाहिए ताकि जनूबी पंजाब की आवाम जो है वो इस फेस्टिवल को बेहतरीन और भरपूर अंदाज से सेलिब्रेट करते हैं। ठीक, बहुत शुक्रिया ज़ुहैब आपका। अच्छा, इसके साथ ही जिस तरह से हम बात करें, क्योंकि जाहिर सी बात है एक इवेंट यहाँ पर इस तरह के मैचेस का होता है तो तमाम लोग जो हैं इसमें भरपूर हिस्सा भी ले रहे होते हैं, इसको एंजॉय भी कर रहे होते हैं। आप वैसे PSL के मैचेस को एंजॉय कर रहे हैं? हाँ जी, मैंने किया है, देखते हैं। अच्छा, स्टेडियम में भी गया था पिछली दफा। अच्छा, स्टेडियम में गए आप? हाँ जी, हाँ जी, सही है। अच्छा, इसके साथ ही जिस तरह हम जुबान पे बात कर रहे थे कि किस तरह अपनी मादरी जुबान को हम जो है प्रमोट कर सकते हैं। अच्छा, नौजवानों में किस तरह देखते हैं? हमारे यहाँ से वैसे ये कल्चर भी अब खत्म होता जा रहा है। हम मोस्टली अपनी जुबान को जो है वो इतनी तरजीह नहीं देते। अब मोस्टली होता है कि यार हम लोग ज्यादा देखते हैं कि अच्छा उर्दू में या फिर आप इंग्लिश को हम ज्यादा घरों में भी हमारे जो है वो इस तरीके से बच्चों को लेके चल रहे हैं। क्या कहेंगे? मैडम, ये स्टेटस की जंग है। जब हमारी सराइकी जुबान को प्रमोट किया जाएगा, उसको वर्थ मिलेगी, अहमियत मिलेगी, उसका सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, उसकी सर्विस मिलेगी, तो फिर बच्चे और वालिदैन सारे सराइकी की तरफ आएंगे। अब चूँकि सराइकी को पसपर्दा डाल दिया गया है, कोई सराइकी का नाम नहीं लेता, कहीं अगर बोली जाए तो बंदा देहाती लगता है। अब ये कंसेप्ट आ गया कि कोई सराइकी बोलेगा किसी महफिल में तो ये देहाती आदमी है। हालांकि सराइकी एक ज़बान है और इज़्ज़तदार ज़बान है। सराइकी का लफ्ज़ी मतलब भी ये है कि इज़्ज़तदार और इज़्ज़त पाने वाला है, लेकिन चूंकि इसकी वर्थ नहीं है, अब हमारे नुमाइंदे हैं जो हम असम्बली में भेजते हैं, ये उनका हक है। जितनी भी पार्टियां आई, पाकिस्तान पीपल पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, तहरीक इंसाफ है, सब ने एक ही नारा दिया कि जी हम सराइकी सूबा देंगे। लेकिन जब असम्बलियों में जाते हैं 5 साल 4 साल गुजर जाते हैं, कोई सूबे की सुनवाई नहीं होती, कोई सूबे का नाम नहीं लेता। जब पाकिस्तान में एक जनूबी पंजाब सूबा बन जाएगा सराइकी का तो फिर इसकी वर्थ भी बनेगी। अब यूनिवर्सिटियाँ पढ़ा रही हैं, 3 यूनिवर्सिटियाँ हैं जो MS सराइकी या BS सराइकी करा रही हैं, जिसमें मुल्तान की बहाउद्दीन ज़िक्र यूनिवर्सिटी है, ये MS सराइकी का इनका डिपार्टमेंट भी है और MS सराइकी भी करा रहे हैं। अब BS सराइकी भी है। इसी तरह इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर है, वहाँ भी सराइकी पढ़ाई जाती है। और तीसरी जो है गोमल यूनिवर्सिटी है DI खां में,
چونکہ وہ کافی سارا بیلٹ سریکی، حالانکہ وہ خیبر پختونخوا میں ہے، لیکن چونکہ سریکی لوگ ہیں وہاں پہ بہت زیادہ، تو وہاں بھی سریکی ایم اے کرایا جاتا ہے اور بی ایس سریکی بھی کرایا جاتا ہے۔ تو جب یہ سریکی کرایا جائے گا، اچھا پہلے بورڈ کے اندر بھی ایک ہی آپشن لینگویج کے اوپر سبجیکٹ ہوتا تھا پنجابی کا، اب اس میں بھی سریکی آ گیا ہے، بچہ 9ویں 10ویں ہے یا 11ویں 12ویں کرے تو اختیاری سبجیکٹ جو ہے وہ سریکی کا رکھ سکتا ہے۔ تو ایسا سریکی کو وسعت مل رہی ہے، اہمیت مل رہی ہے، تو جب مزید صوبہ بن جائے گا تو مزید اس کی ورث بن جائے گی اور لوگ بولیں گے بھی صحیح۔ تو ماں بولی زبان ہے، لوگ صرف اس وجہ سے نہیں بولتے آگے ورث نہیں ہوتی۔ اچھا، اس پہ مزید بھی آپ سے جانیں گے، ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ اچھا جی، جس طرح ہم اپنی زبان کی اہمیت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، یہاں پہ صوبے کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم نیئر صاحب سے جو ہے کوئی شاعری بھی ہم سنیں گے ساتھ ساتھ، کیا کہیں گے جی؟ ضرور جی، پہلے تو میں بات کرنا چاہوں گا جو سر بات کر رہے تھے کہ مجھے سر سے کسی حد تک اختلاف ہے اس معاملے میں۔ وہ کہہ رہے تھے نا کہ سرائکی نہیں آگے پھل رہی، نہیں آگے بڑھ رہی، سرائکی کو موقع نہیں مل رہا۔ سر حیرت کی بات یہ ہے کہ شاید سر نے کسی ایک علاقے ایک خطے کو دیکھا ہو۔ اب غور کیجئے، تمام سنگر اس وقت سرائکی زبان میں گانے گا رہے ہیں۔ اب غور کیجئے، سارے بڑے بڑے اردو پنجابی سارے سنگر سرائکی میں گانے گا رہے ہیں۔ میرے استاد منان قدیر منان نسلی طور پہ خاندانی جٹ ہیں، پنجابی ہیں، ٹھیٹھ پنجابی۔ وہ لندن ہے، لندن میں بیٹھ کر وہ کہتے ہیں جب میں سرائکی کلام پڑھتا ہوں اسٹیج پر تو لوگ یوں ہوتے ہیں جس طرح میں مطلب کوئی ایسی بات کروں کہ وہ دیوانے ہو جاتے ہیں وہ وہاں بیٹھ کر۔ اور منان قدیر پنجابی کی سرائکی شاعری ہے۔ اچھا، میں سرائکی ہوں، میں سرائکی بھی لکھتا ہوں اور میں پنجابی بھی لکھتا ہوں۔ یہاں پہ ہمارے دوست شاہد یاسر پیور پنجابی احمد پور شرکیہ کے ہیں، مگر وہ سرائکی شاعری اتنی اچھی لکھتے ہیں کہ کیا کہنے ہیں۔ سرائکی کو شاعری کی حد تک، گلوکاری کی حد تک، اور اس کے علاوہ اب دیکھیے کہ لوگ، جن لوگوں کو احساس کمتری نہیں ہے، وہ اپنے بچوں کو، میں دوستوں سے کہتا ہوں اپنے بچوں کو سرائکی پنجابی سکھاؤ۔ میں نے اپنے بیٹوں کو، میں نے اپنے گھر میں قانون لاگو کیا تھا کہ 4 سال عمر ہونے تک سوائے سرائکی گھر میں کچھ نہیں بولنا، صرف سرائکی بولنے۔ 4 سال میں سرائکی سیکھ گئے، اسکول گئے تو 1 ہی سال میں اردو سیکھ گئے۔ اب جب گراؤنڈ میں گئے تو میں نے کہا کہ بیٹا دیکھو، ہمارے استاد پنجابی، ہمارے دوست پنجابی، ہمارے شاگرد پنجابی اور ہمارے ہمسائے پنجابی، یار پنجابی بھی اتنی اچھی ہے جتنی سرائکی آتی ہے۔ ہر زبان کی اپنی اہمیت ہے، ہمیں زبانوں سے محبت کرنی چاہیے، اور اس وقت سرائکی بے تحاشا اس کو پذیرائی مل رہی ہے۔ اور آپ جو سر نے خود بعد میں ثابت کر دیا کہ 3 یونیورسٹیاں جس پہ کام کر رہی ہوں وہ زبان چھوٹی زبان نہیں ہو سکتی، وہ دنیا کی بڑی زبانوں میں شامل ہو رہی ہے اور بہت تیزی سے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اچھا، میں پہلے سنتا تھا کہ سرائکی بڑی میٹھی زبان ہے، میں اکثر سوچتا تھا سرائکی میٹھی زبان کیوں ہے۔ ایک دن میرے اپنے ذہن میں ایک آئیڈیا، خیال آیا ایک بات سے، دادی نے کہا کہ ابا آتے روٹی کھا۔ میں نے بیٹھے، شاعر ہوں، ردھم جانتا ہوں، بحرین جانتا ہوں، میں نے غور کیا کہ دادی کہہ رہی ہے ابا آتے روٹی کھا، فیلن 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 فا، یہ تو پورا وزن پہ ہے۔ اماں کالج ویندا پیاں، پھر وزن پہ ہے، اماں کالج ویندا پیاں۔ جو سرائکی زبان کے 99% جملے جو ہیں وہ شاعری کے وزن پہ پورے اترتے ہیں، اور شاعری کو نثر سے جدا اور جادوگری جو چیز دیتی ہے وہ یہ ردھم، یہ موسیقیت ہی ہوتی ہے جو اللہ نے سرائکی زبان کو عطا کی ہے۔ اس لیے سرائکی میٹھی لگتی ہے کہ اس میں شاعرانہ پن ہے، اس میں ردھم ہے، موسیقیت ہے۔ تو ایسی زبان جس کو سن کے مزہ آئے، بول کے مزہ آئے، وہ زبان کیسے ممکن ہے کہ رک جائے یا رک سکے؟ بالکل ایسا ہی ہے۔ ویسے ہی بھی ہم یہاں پر دیکھتے ہیں نا کہ اکثر اب تو ویسے جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں نا کہ سرائکی زبان کو اب اس طریقے سے پذیرائی ملتی جا رہی ہے، لوگ اس چیز کی اہمیت جان رہے ہیں، سب سے اچھی بات ہے۔ اچھا، جتنا آپ ہر زبان کو ہم کہیں گے، صرف خالی سرائکی کو نہیں، یہاں پر ہر طرح کے لوگ ہیں، یہاں پر سندھی بھی ہیں، یہاں پر پنجابی بھی ہیں، یہاں پر آپ یہ دیکھ لیں کہ سکھ بھی ہیں، یہاں پر ہر طریقے کے لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں، اور ان کا اپنے کلچر ہے، اور کلچر سے محبت ہونی چاہیے سب کو، اور سب اس کلچر کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں۔ سب سے اچھی بات جو میں سمجھتی ہوں نا ملتان میں، یہاں پر وہ والی چیز نہیں ہے کہ لوگوں میں جو ہے نا وہ اس طرح کی تفریق کو یا ایک دوسرے سے نفرت کریں کہ اچھا یار یہ سندھی ہے تو مجھے اس کے ساتھ نہیں بات کرنی، اچھا پنجابی ہے تو مجھے اس طریقے۔ ہمارے اکثر تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمسائے میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو آپ کے ساتھ سندھی بھی بیٹھے ہوں گے، آپ ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہوں گے، آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنا دکھ سکھ بھی بانٹ رہے ہوں گے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، ہم کون سا آسمان سے اترے ہیں اور دوسرے کون سا پاتال سے آئے ہیں، جیسے انسان ہمیں ویسے انسان وہ ہے۔ اگر ہم کسی ایک گھر میں پیدا ہوئے، وہ دوسرے گھر میں پیدا ہوئے ہیں۔ دوسری بات ہے کہ سوائے چند منفی ذہنوں کے سبھی محبت پرور ہیں، سبھی محبت کرتے ایک دوسرے سے۔ چند منفی ذہن ہر زبان اور ہر خطے میں موجود ہے، بالکل ان چند کو ایک سائڈ پہ رکھ کر ہمیں اپنے جیسے اچھے لوگ ڈھونڈنے چاہیے اور ان سے محبت کرنی چاہیے، ان کے ساتھ چلنا چاہیے، اور مثبت لوگ زیادہ ہیں معاشرے میں۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ ہاں بالکل، شاعری سنتے ہیں آپ کی۔ مجھے میری غزل کے شعر ہیں ایسے، سرائکی سے مجھے یاد آ گئے کہ سبھی سنیں گے آپ کو،
سنیں گے پورے دھیان سے. سر سبھی سنیں گے آپ کو, سنیں گے پورے دھیان سے. ذرا مٹھاس لیجئے سرائے کی زبان سے, اور تمہیں زمین پہ جنتی پھلوں کا لطف آئے گا. تمہیں زمین پہ جنتی پھلوں کا لطف آئے گا. میں آم بھیج دوں تمہیں رحیم یار خان سے. واہ واہ کیا بات ہے. ٹھیک ہے نا. اور ایک آم کا ذکر آ گیا, ویسے ہی اب گرمیاں آ رہی ہیں تو ویسے ہی آم کے بل کے حوالے سے بات. کچھ دیر پہلے فراز صاحب کہہ رہے تھے نا, ہمارے ساتھ تھے کہ جی میم کا نام شیئر کریں, تو لیجیے میم شیئر ہیں بڑے اچھے آپ کے اور سب دیکھنے والوں کے نام, کہ پتھر سے پانی, آگ سے پھول, اور رات سے دن ہو جاتا ہے. پتھر سے پانی, آگ سے پھول, اور رات سے دن ہو جاتا ہے. جب ان آنکھوں کا جادو چلے سب کچھ ممکن ہو جاتا ہے. اور اے دین عشق کی شہزادی, تبلیغ نہ کر تو چاہت کی. اے دین عشق کی شہزادی, تبلیغ نہ کر تو چاہت کی. جب تیری آنکھیں پڑھتا ہے بندہ مومن ہو جاتا ہے. کیا بات ہے. اور صحرا سے ایک چراغ ملا, اسے جب رگڑا حیران ہوا. صحرا سے ایک چراغ ملا, اسے جب رگڑا حیران ہوا. میں پری بلانا چاہتا ہوں اور حاضر جن ہو جاتا ہے. اور آواز کے جادوگر سے کہو, آواز کے جادوگر سے کہو, کمزور دلوں کا دھیان رکھے. یہ عشق بڑا ہی ظالم ہے, یہ دیکھے بن ہو جاتا ہے. واہ کیا بات ہے. اور مکتا ہے کہ شہباز یہ عشق کا معجزہ ہے. یہ ہو جائے تو پھر سمجھو ایک 70 سال کا بوڑھا بھی پل میں کمسن ہو جاتا ہے. واہ کیا بات ہے. پل میں کمسن ہو جاتا ہے. اچھا, آپ کی ہر شعر میں جادوگر کا ایک لفظ جو ہے وہ بہت استعمال ہوا ہے, تھوڑا اس کے حوالے سے مجھے بتائیے, کیا اس کے پیچھے بھی کوئی ہسٹری ہے؟ جی, آپ جو بھی کام کریں آپ اس کام کو اتنی لگن اور محبت سے کریں, اتنا منفرد کریں کہ وہ آپ کا کام جادوگری بن جائے. صحیح. جادو صرف یہی نہیں کہ آپ کوئی ٹونا کرے اور کوئی قابو ہو جائے, نیور ایور. آپ کے لفظ, آپ کا لہجہ, آپ کا کام بھی تو جادوگری ہے. ایسے ہی یہ جو آپ اور ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم یہاں کیوں بیٹھے ہوئے 3 لوگ, کتنے لاکھوں لوگ ہیں یہاں پہ اس خطے میں. کیونکہ ہم تینوں اپنے اپنے کام میں جادوگری جانتے ہیں. آپ کو کنڈکٹ کرنا بہت اچھا آتا ہے, مجھے تھوڑا بہت شعر کہنا آتا ہے, ان کو بہت اچھا بولنا آتا ہے. سو ہم اپنے اپنے کام میں جادوگری کر رہے ہیں. سو اور انسان کے, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی سچا تخلیق کار ہے, وہ جس شعبے میں مرضی ہے, اس کی جو نیچرل جو اس کی لائف ہے, جو اس کے نظریات ہے نا, وہ اس کی تخلیق میں ضرور شامل ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا, یہ تمام چیزیں ظاہر سی بات ہے, ہم جہاں محبتوں کی بات کرتے ہوتے ہیں وہاں شاعری جو ہے وہ آپ کے ہر چیز کو, جس طرح میں نے پہلے بھی بات کی کہ احساس اور جذبات جو ہیں وہ آپ کے اس میں شامل ہوتے ہیں, اور آپ کی عکاسی کر رہے ہوتے ہیں نا آپ کے جذبات کی. تو بیسیکلی تو ہم نے یہاں پر جس طرح بھی ہم دیکھیں جتنے بھی شاعر ہیں انہوں نے زیادہ ایک تو رومانوی شاعری بھی ساتھ ساتھ کی, تخلیقی بھی کی, ہر طرح کی اس طرح کی شاعری کی جس میں کہیں نہ کہیں آپ کو یہ جذبہ نظر آتا ہے کہ آپ نے محبت کس طرح سے بانٹنی ہے. بیسیکلی تو یہ تھا کہ یہاں پر ہم نے معاشرے میں اپنے معاشرے کو کس طرح سے بہتر کر سکتے ہیں, اس میں محبتیں کیسے بانٹ سکتے ہیں, آسانیاں کیسے بانٹ سکتے ہیں. تو وہ شاعری کے ذریعے بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بیان. دوسری بات ہے, جب عام آدمی کو دکھ پہنچتا ہے تو اس کے آنسو نکل آتے ہیں, وہ دکھ کا اظہار آنسوں میں کرتا ہے. جب کسی شاعر کو دکھ پہنچتا ہے تو وہ اپنے دکھ کو شعروں میں ڈھال دیتا ہے. میرا ایک بڑا پرانا شعر ہے کہ اشک انسان کے اندر کی گھٹن ہوتے ہیں, اشک انسان کے اندر کی گھٹن ہوتے ہیں, شعر اظہار غم اہل سخن ہوتے ہیں. ان کو شہباز خدائی کا بھلا ہوش کہاں, جو کسی بت کے تصور میں مگن ہوتے ہیں. واہ واہ کیا بات ہے. ایک بڑی بات ہے نا کہ آپ کو, اچھا ابھی جس طرح سے آپ خود شاعری کرتے ہیں تو اپنے بچوں میں بھی آپ کے ہے شاعری؟ جی, میرا جو بڑا بیٹا ہے وہ اس کا وہ تو ایک تو بیسٹ ڈیبیٹر کا ایوارڈ جیت چکا ہے. اچھا. ابھی پچھلے دنوں اینگرو فرٹیلائزر میں, اینگرو کالج نے ایک بہت بڑا کمپٹیشن کروایا جس میں سندھ اور پنجاب کے کئی کالجز تھے. اس میں میرا بیٹا 8 کلاس میں ہے, رومان علی نیئر. اچھا. وہ وہاں گیا, اس نے 8 کلاس والے نے, پری 9th میں ہے, اس بچے نے ان تمام کالج کے اسٹوڈنٹس کو بیٹ کیا اور پہلی پوزیشن لے کے آیا غزل پڑھنے کے مقابلے میں. صحیح, ماشاءاللہ. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے رہے ہیں, ہمارے ساتھ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میم اچھا سے, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گے؟ میں فرسٹ آف آل میم آپ کو شکر ادا کرنا چاہوں کہ آپ ماشاء اللہ اچھی اینکر ہیں. بہت شکریہ. میم میرا یہ کوشچن ہے کہ جو پرانے شاعر ہیں تو ان کو اس طرح اجاگر کیا جانا چاہیے چینل پہ. تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ماشاء اللہ ہمارے پرانے شاعر ہیں ان کے بہت اچھی شاعری ہے, تو ان کو موسٹ پرابلی ان کو اجاگر کیا جانا چاہیے.
जैसे शहर सब आए हुए हैं, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। तो बाकी जो पुराने शहर हैं उनको भी किस तरह की पहुंच देखो, उनको जिक्र किया जाना चाहिए। पुराने शायर बिल्कुल आते रहते हैं हमारे शो में, बहुत सारे ऐसे। हम तो चाहते हैं कि जो लोग एक प्लेटफॉर्म है, ये तो मैं समझती हूँ जिनके लिए बहुत ज़्यादा, हम जितने भी शायर हैं वो आते भी हैं और अपनी शायरी सुनाते भी हैं। और ये वो पुराने शायर जो सीनियर हमारे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, ये वो लोग हैं जिनको पढ़कर हम शायर हुए हैं। हम उन सब के कदमों की खाक है। वो बड़े खूबसूरत लोग हैं, उनका होना ही तो हमारा होना है, उनको हर जगह होना चाहिए और वो होते हैं। तमाम चैनल्स बुलाते हैं। बस आज मेरे ख्याल आपने आज देखा और आज आपके सामने नया बंदा आ गया, वरना यहाँ बड़े अच्छे अच्छे शायर होते हैं। हम जैसे तो बस वो होते हैं ना, जैसे खाने के साथ सलाद आ जाती है, हम जैसे नए शायर तो भाई सलाद होते हैं। असल खाना या असल जो लज्जत है, लोग देख रहे होते हैं, आपको पसंद कर रहे होते हैं, और फिर जाहिर सी बात है हर बंदा चाह रहा होता है जो अपनी पसंद का जो शायर है या लोग हैं वो भी सामने आए और उनको भी सुने। तो ये हम कोशिश करते रहते हैं, हमारी पूरी टीम की कोशिश होती है कि हम तमाम जो लोग जिनकी जिस तरह की पसंद है उनको सामने मद्देनजर रखें। अच्छा जी, इसके साथ साथ आप भी कभी शायरी की तरफ गए हैं या सिर्फ आप एजुकेशन और बच्चों को पढ़ाने में और बस इसी में ही लगे रहते हैं? बस मैं उर्दू शायर कुछ बोल लेता था और कुछ समझ लेता हूँ। इलामा इकबाल की शायरी, बहुत सारे टीचर्स जो है ना बहुत सारी अपनी चीजें समझाते हैं, तो वो शायरी का जो है ना वो लाजमी सहारा लेते हैं। कोई इस तरह का शेर जो बच्चों को बड़ा मोटिवेट करता हो, जो जैसे यूँ तो दोनों की परवाज़ एक फिजा में है, लेकिन करकस का जहाँ और शही का जहाँ, और अल्फाज व मानी में तजावत तो नहीं, लेकिन मुल्ला की अज़ां और मुजाहिद की अज़ां, और इस तरह के शेर मैं समझता भी हूँ, बच्चों को सुनाता भी हूँ, उस पर अमल भी करता हूँ। बाकी सराइकी शायरी से मुझे दिलचस्पी है, मैं खुद सराइकी हूँ। कुछ अता करें सराइकी की मुझे शायरी आती तो नहीं है। बस ये भी होते हैं कि अपनी जुबान को सुनना और समझना। तो हर बंदा जो है वो, यहाँ के बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सराइकी जुबान में ही अपनी शायरी को लेकर चल रहे हैं, उनकी बुक्स भी सराइकी जुबान में ही होती हैं। शहबाज भाई हैं जी, मतलब अच्छा कर रहे हैं, बहुत मुझे फख्र है। मैं पंजाबी गाने भी लिखता हूँ। मेरे गाने हुमैरा चन्ना जी ने, अजमल साजिद ने, अखलाक अहमद ने, अदनान अरशद ने, इरम सियाल ने, इन सब ने मेरे बहुत सारे लिखे हुए गीत गाए हैं, सराइकी, पंजाबी और उर्दू भी। इरम ने तो उर्दू, पंजाबी, सराइकी तीनों गाए हैं मेरे लिखे हुए। और मेरा अभी एक पंजाबी गाना मेरा अजमल साजिद ने गाया है, हमारे खित्ते के बहुत मारूफ और बड़े खूबसूरत सिंगर हैं। तारा तारा गिनदे रहिंदे अख चों वगदे अथरू। अगर इजाजत हो तो मुझे, मैं सुरीला नहीं हूँ। अच्छा, अभी एक कॉलर हमारे साथ है, फिर उसके बाद आपका जो है गाना भी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हानिया है हमारे साथ, क्या कहना चाहेंगे हानिया? अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैं यही कहना चाहती हूँ कि सराइकी ज़ुबान बहुत मीठी ज़ुबान होती है, और मैं भी सराइकी हूँ, मियाँ वाली से हूँ। अच्छा। जैसे ही हमारे भाई एक बैठे हैं वो कुछ सुना रहे हैं, और मैं भी यही कुछ सुनाऊंगी आपको, अगर आपकी इजाज़त। हाँ हाँ जरूर, क्यों नहीं हानिया जी। हानिया कहाँ चली गई? से ही गले से कायल हाँ तक लैसा चंद तक में जाई नहीं, ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਮੁਕਾਵੇ ਵਿੱਚ ਵਜੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤ ਬਣਾਈ ਨਹੀਂ। ਵਾਹ। ਨਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮਿੰਨਤ ਮੈਂ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਤੂੰ ਕਹਿ ਤੂੰ ਮਿੰਨਤ ਕਰਾਈ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਰਾਵੇ संगत ਤੇ सत बिस्मिल्लाह नहीं तो सट्टी तू कभी जाई नहीं। वाह वाह वाह, क्या बात है, बहुत खूब हानिया। मुझे लगता है हानिया आपको भी शौक है शायरी का, ऐसे ही? हाँ मुझे बहुत शौक है। अच्छा चले, बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। और मियाँ वाली में तो नहीं फारूक, बहुत प्यारी लग रही है। बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। मियाँ वाली में तो बड़े बड़े कमाल के शायर हैं और थे और हैं, फारूक रोकड़ी साहब, महमूद अहमद साहब, मजहर नियाजी, हमारा लाला अफजल आजिज, जिनके हमारे अपने यहाँ के एंकर पर्सन है बिलाल खान नियाजी मियाँ वाली से। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, खालिद नदीम शानी, ये सब लोग वहाँ के हैं, मियाँ वाली के हैं और कमाल के शायर हैं। अफजल आजिज वो बंदे हैं जो शायर भी है और कंपोजर भी। इनका मशहूर जमाना गाना है प्यार नल ना सही हुस्न वेख लिया कर। उनके सैकड़ों गाने अताउल्लाह से खैलवी ने गाए और रोकड़ी साहब ने गाए और कई लोगों ने। अभी उनका लेटेस्ट गाना जो आया था वो था नेहा मुझे ख्वाब विच आया माही, मैं सुते पई नूं जगाया माही, मैं पूछया फिर आके में पाया ख्याल आज मेरा के में आया। बिल्कुल। अच्छा, जाहिर सी बात है, अभी जिस तरह से पहले होता था पंजाबी गानों को बहुत ज्यादा पसंद किया जाता था, तो एक टाइम अभी जो हम देखते हैं वो ज्यादा सराइकी गानों को ज्यादा पसंद किया जा रहा होता है। बहुत सराइकी, हाँ, तो वो मैं बोल के जिनको सराइकी नहीं भी आती तो वो गुनगुना रहे होते हैं सराइकी में। शबनम मजीद ने सराइकी गाने गाए हैं, शबनम मजीद के वो 4-5 सॉन्ग्स हैं, एक एल्बम है उनका,
اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں جتنے بڑے بڑے سنگر ہیں وہ سارے گا رہے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ محبت کی علامت ہے. جب کوئی کسی کو ایکسیپٹ کرتا ہے تو یہ اس کی محبت ہے اس زبان کے ساتھ, اس چیز کے ساتھ. اور دوسری بات, انہیں سمجھ آ رہی ہے کہ لوگ اب یہ زبان اور یہ چیز سننا چاہتے ہیں, سو وہ گا رہے ہیں. موسٹلی ہوتا ہے, میں جب بھی اسلام آباد جاؤں تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں, یا میں خود پنجابی بھی ہوں, میں مکس ہوں, مطلب والد صاحب جو ہیں وہ میرے پنجابی اور مدر میری جو تھی وہ سرائکی تھی, تو دونوں زبانیں جو ہیں وہ میرے ساتھ خون میں شامل ہیں, تو وہ دونوں کی اپنی اہمیت ہوتی ہے. تو جب ہم باہر جب بھی جاتے ہیں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی سرائکی میں زبان تو لوگ سننا چاہ رہے ہیں, یار سرائکی میں آپ بات کریں, سرائکی میں آپ کی جو بڑی میٹھا لہجہ آتا ہے. تو ہر زبان کی اپنی اہمیت ہے. جس طرح ہم بات کر رہے تھے کہ ہم یہاں سے تھوڑے تھوڑے فاصلے پہ جائیں نا, تو ہر پہ آپ کی زبان جو ہے وہ چینج ہوتی جاتی ہے. سرائکی ہے اس میں بھی کہیں نہ کہیں آپ کو جو ہے, آپ کو بالکل ایسے ہی ہے, وہاں پہ آپ کو چینج ملے گی, کچھ آپ کو اس طرح کے الفاظ ہوں گے. جس طرح میاں والی میں ہے سرائکی, لیکن اس کی تھوڑا سا ہم دیکھتے ہیں تو وہ کافی چینج ہوتی ہیں. اصل میں سرائکی کے 4 لہجے ہیں. ملتانی لہجہ ہے, ہاں جی, اور بہاولپوری ریاستی لہجہ ہے, ڈیروی لہجہ ہے, اور تھلوچی لہجہ ہے. وہی نا, تھوڑا تھوڑا ایکسنٹ جو ہے وہ آپ کا چینج ہوتا جاتا ہے. رحیم خان ہمارے علاقے ہم سے آگے سندھ شروع ہوتا ہے. سندھ میں لفظوں میں لام کا استعمال بہت کرتے ہیں. یہاں بھی آپ دیکھیں ہماری وہاں کی سرائکی میں مکیال سالیگال مکیال ہے. اچھا پگالے سے. اچھا شہباز, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہے, آپ نے ٹائم دیا, آپ کی شاعری بھی ہم نے سنی, آپ کی باتیں بھی کافی مزیدار رہیں. بہت شکریہ آپ کا. اور ناظرین, ابھی ہم نے بریک پہ جانا ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو مزید اس ٹاپک کو لے کر چلیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اچھا, بہت سارے ہمارے جس طرح آپ بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں, تو بچوں میں کتنا انٹرسٹ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, جب چھوٹا بچہ آتا ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ سرائکی زبان جو ہے نا بچپن ماں بولی زبان ہے اور بچوں کو پڑھائی جائے. جب بچہ گھر میں سرائکی بول رہا ہوتا ہے اور جب اسے اسکول میں آتا ہے تو اردو بولی جاتی ہے اس کے ساتھ, تو وہ بڑا ہچکچاہٹ کا شکار ہوتا ہے. تو سرائکی زبان یا ماں بولی زبان ہر بچے کو جہاں جہاں جو بھی زبان ہے پرائمری حصے میں تو وہ ہونی چاہیے, تاکہ بچہ جو بھی چیز پڑھے اسے پک کر لے. اب بچہ بڑا ہچکچاہٹ میں ہوتا ہے, وہ اردو سمجھ رہا ہے یا اسے انگلش پڑھائی جا رہی ہوتی ہے, جبکہ وہ گھر سے سرائکی سمجھتا ہے, سرائکی بولتا ہے. تو اگر ہم نے کسی سے کوئی رزلٹ لینا ہے, کسی بچے کو آگے سے آگے بڑھانا ہے اپنی قوم کو, تو پرائمری تعلیم جو ہے نا وہ اس کی مادری زبان میں ہونی چاہیے. تو جب بچے کے ساتھ مادری, میں آپ کو بتاؤں, اب میری مسز فوت ہو گئی ہیں, 3 ماہ ہوئے ہیں. وہ نہ پشتو جانتی تھیں. میرے سسر صاحب کہیں پڑھاتے تھے تو وہاں پٹھان رہتے تھے, تو یہ ان کی دوست بن گئی. تو کچھ قبیلہ آیا پشتو کا تو ادھر ملتان میں, تو انہوں نے اپنے بچے داخل کروا دیے. تو مسز میری پیچھے مظفر گڑھ گئیں, تو وہ پٹھان آ گئے کہ یار ہمارا ایک چھوٹا بچہ ہے, وہ کہتا ہے میری ٹیچر نہیں ہے جو میرے سے بولتی تھی, تو آپ نے یار وہ ہماری کوئی پٹھان عورت ہے, پشتو ہے, تو آپ نے اس کو چھٹی کرا دی. میں نے کہا نہیں ایسی کوئی, تو میں نے کہا ایسے تو کوئی نہیں ہے. خیر میں نے کہا مجھے سمجھ رہا ہے, میں گھر بیٹھا تھا تو میں نے مسز کو کہا ایسے پٹھان آیا تھا, تو وہ کہہ رہا ہے میرے بچے کی ٹیچر نہیں ہے اور وہ بڑا بچہ پریشان ہے, چھٹیاں کر رہا ہے. اس نے کہا میں اسے پڑھاتی تھی, اسے بلا لیتی تھی. میں نے کہا آپ کو پتہ ہے پشتو بولتی ہیں؟ کہتی ہیں ہاں میں سمجھتی ہوں. تو چونکہ وہ پشتو سمجھتی تھی, پشتو میں بات کرتی تھی, تو وہ بچہ اسے اچھا سمجھتا تھا, اس کا دل لگا ہوا تھا. جب ایک پشتو بچہ ہے اسے اردو پڑھایا جا رہا ہے یا تو وہ بڑا پریشان ہوتا ہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں, معصوم ہوتے ہیں, ان کی جو ماں بولی زبان ہے, مادری زبان ہے, ماں کی زبان ہے, وہ اسی میں پڑھایا جائے تو اس میں نکھار پیدا ہوتا ہے. میں بھی ویسے سویا صاحب دیکھتے ہیں نا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں, جس طرح آپ چائنیز کو دیکھ رہے ہیں, وہ اپنی زبان کو بڑی اہمیت جتنے بھی ممالک ہیں نا وہ اپنی زبان پڑھا رہے ہیں. ایران کے اندر فارسی زبان ہے. میری بیٹی MBBS کے لیے گئی ہے, وہ مجھے بتا رہی تھی کہ انہوں نے ہمیں اب ہسپتالوں میں بھیجنا ہے, وہ کہتے ہیں اپنی فارسی سیکھو. یعنی اب ہمارا ملک واحد ہے جو ہے نا اپنی سرکاری زبان اس کی انگلش ہے, قومی زبان اس کی اردو ہے, اور گھر میں محلے میں سرائکی بولا جا رہا ہے, اور مسجد میں جاؤ اور میلاد شریف میں اور باقی جو مذہبی تہوار ہے اس میں پھر عربی ہے ہماری. تو ایک ہی بچہ, ایک ہی آدمی کئی زبانوں میں بٹا ہوا ہے تو پریشان ہے, اس وجہ سے پھر اس میں نکھار پیدا نہیں ہوتا. تو سرائکی زبان اچھی زبان ہے, میٹھی زبان ہے, ماں بولی زبان ہے, مادری زبان ہے, اسے سکولوں میں حصہ ہونا چاہیے. اب ایک بل تو پاس ہوا ہے کہ اب جی سرائکی کے سیٹیں بھی رکھ دی گئی ہیں, تو ابھی اس پہ عمل نہیں ہوا. پھر حکومتوں کا رد و بدل اور اس میں اس کی بھیڑ چڑھ جاتی ہے. اگر سرائکی صوبہ بن جائے,
ہے. پھر صوبے پہ بھی کئی سارے, کوئی کہتے ہیں جی بہاولپور صوبہ ہو, کوئی کہتے ہیں سریکستان رکھو, کوئی کہتے ہیں جنوبی پنجاب رکھو, کوئی کہتے ہیں جی ملتان صوبہ رکھو. تو مختلف ناموں میں اس میں تضاد ڈال گئے. اصل میں صوبہ ہونا چاہیے, وہ کوئی بھی نام ہو, اصل میں ہماری اپنی پہچان ہونی چاہیے. جب پہچان بنے گی, بات کرتے ہیں نا تھوڑا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. جی, تو اگر ہم جتنا زبان کو لے کر چلیں گے, وہ آپ کی زبان جو ہے وہ ثقافت آپ کی عکاسی کر رہی ہے. جی جی جی, ثقافت ہم ابھی لگتا ہے کہ جس طرح ہم اپنی ثقافت سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں. جب ہم زبان کو پیچھے کریں گے, ثقافت پہچان ہوتی ہے کسی بھی معاشرے میں, کسی بھی قوم کی, اس کی جو ثقافت ہے, اس کی جو زبان ہے, وہ اس کی پہچان ہوتی ہے, اور اس کے اندر اس کے رسم و رواج آ جاتے ہیں, شادی غمے کے موقع ہیں, اس کے میلے ٹھیلے ہیں, ساری چیزیں اس ثقافت کا حصہ ہوتی ہیں. تو جب ہم ان چیزوں سے نکلتے جائیں گے, اب جیسے دہشت گردی کے دور میں میلے ختم کر دیے گئے, مطلب چھوٹے چھوٹے جو کھیل تماشے تھے وہ ختم ہو گئے. جیسے میں نے بتایا کہ گھوڑوں کا ڈانس ہے, گھوڑوں کی ریس ہے, اونٹوں کی لڑائی ہے, اور بیلوں کی ریس ہے, یہ ساری چیزیں ختم, یعنی اکٹھ نہیں کرنا. جب اکٹھ نہیں ہوگا, میلے کا مطلب ہے ملاپ, ملنا, مل بیٹھ کے چلنا, محبتیں بانٹنا. جب وہ چیزیں ختم ہو, نفسا نفسی, جب سے موبائل آیا, ہر آدمی موبائل میں بیٹھا, 4 بندے بیٹھے اپنے اپنے ویب سائٹیں کھول کے بیٹھے, آپس میں گفت. جب موبائل نہیں تھا, سارے گپ شپ کرتے تھے, حال ویلے بانٹتے تھے, دکھڑے ہر چیز شیئر ہوتی تھی. اب وہ باتیں ختم ہوتی جا رہی ہیں. بہرحال ہم نے اپنی ثقافت کو نہیں بھولنا. ہم نے انشاءاللہ اس طرح کی صوبہ بھی بنے گا, ہماری زبان کو وسعت بھی ملے گی, اور سکولوں میں بھی پڑھائی جائے گی, اور پھر اچھے رزلٹ ملیں گے. جیسے آپ فرما رہی تھی کہ چائنا میں تو ظاہر ہے جب بچہ اپنی زبان میں آگے بڑھ رہا ہے تو وہ اچھی سے اچھی ایجادات کرتا ہے, اچھی سے سمجھتا ہے. ہمارا بچہ تو زبانوں کے سمجھنے میں بھی وقت ضائع کر دیتا ہے. وہ میٹرک ایف اے بی اے میں تو اس زبانوں کے چکر میں رہتا ہے. انگلش اسے اچھی طرح نہیں آتی, اردو میں وہ نہیں. اچھا, اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے, جس طرح ہم یہاں کہتے ہیں کہ اچھا کیا ہے کہ اگر آپ نے اسٹرائک کی کوشش صرف پروموٹ کرنا نہیں, آپ کو تمام میرے ہمیں زبانیں جو ہیں وہ آنی چاہیے, وہ آنی چاہیے. اچھا, آپ باہر کے ممالک میں جاتے ہیں, آپ کے ہمارے یہاں پہ ٹورزم کے حوالے سے بات کی جائے تو آپ کہیں بھی دنیا کے کسی بھی ملک میں آپ جب جاتے ہیں تو آپ کو جب زبان آتی ہے تو آپ کو کوئی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. تو کچھ بھی ہو, آپ کو اپنی زبان کی ویلیو کا پتہ ہونا چاہیے کہ ایکچولی آپ کی جو زبان ہے اس کی ویلیو کیا ہے, آپ کی ثقافت کیا ہے, آپ کس طریقے سے اپنے بچوں میں وہ چیز جو ہے وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں. اچھا, بچے بھی ہمارے, کیونکہ اب نوجوان ہمارے فیوچر ہیں, ہمارے یہاں پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں, تو بچوں نے آگے بڑھنا ہے, تو بچوں نے انہی تمام چیزوں کو لے کے چلنا ہے کہ ہمارا کلچر کیا ہے, یا ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے, ہم یہاں پر رہ رہے ہیں تو ہم کس طرح جس علاقے سے ہیں. اب ہم بہت سارے ہم دیکھتے ہیں نا, جس طرح ہم ناردرن ایریاز میں جائیں تو ان کی اپنی ایک زبان ہے, اور ہر جگہ کی اپنی ایک زبان ہے, اور وہ ان کی وہ ذرا ڈفرینٹ ہے. یا پنجاب سے ہم بات کریں تو ڈفرینٹ ہے بالکل کلچر. تو وہ اپنے کلچر کو اتنا پسند کرتے ہیں, اتنا لائک کرتے ہیں, کیونکہ بچہ جو ہے وہ اس چیز کو لے کر چل رہا ہوتا ہے. ہمارے ہاں بچوں کو اور چیزیں سکھائی جا رہی ہوتی ہیں, اور وہ اپنے بچوں کو کلچر اور اپنی زبان کی ویلیو سکھا رہے ہوتے ہیں. اس میں مزید بھی بات کریں گے. ناظرین, ابھی ہم نے جانا بریک میں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا, اب یہ بھی ایک کوشچن بنتا ہے نا کہ ہم جہاں پہ بات کرتے ہیں اپنے بچوں کو لے کر, وہاں ہم سمجھتے ہیں کہ پیرنٹس کی بھی کاؤنسلنگ جو ہے نا اس ٹائم بڑی ضروری ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں, والدین بیسیکلی سریکی ہے نا, تو وہ اردو کو ترجیح دے رہے ہوتے ہیں یا دوسری زبانوں کو ترجیح دیتے ہیں. اگر والدین گھر میں, یعنی جیسے ہم نے کہا کہ مادری زبان سریکی, اب مادری تو نہ رہی, جب ماں ہی نہیں بول رہی, مادری کو ماں بول نہیں رہی, ماں اردو سکھا رہی ہے, اصل میں وہ اردو کو وسعت دے رہی ہے, وہ اردو کو اہمیت دے رہی ہوتی ہے. اچھا, آپ نہیں سمجھتے ہمارے معاشرے میں جس طرح سے اب, اچھا اس میں کہیں قصور پیرنٹس کا اس طرح سے بھی نہیں ہے, کیونکہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ اب یہ جس طرف جا رہا ہے, کمپٹیشن بڑھتا جا رہا ہے. پھر جس طرح سے ہم بات کرتے ہیں کہ یہاں پر چاہے آپ کو نوکریاں دی جاتی ہیں تو وہ آپ کی اس پہ سوچیں گے یار اسے انگلش آتی ہے, آیا اس کا اس طریقے سے جو ہے اس کی, ابھی تو وہ چیزیں رہ نہیں گئی نا, جیسے ہم پہلے کہتے تھے کہ اسے اردو پہ کتنا عبور حاصل ہے, تو اب تو وہی ہوتا ہے کہ آپ کے اس میں انگلش میں آپ کو کتنی مہارت ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ سن 2000 سے سریکی کا دن منایا جا رہا ہے, 21 فروری. اس سے پہلے تو سریکی کا نام کوئی نہیں لے رہا تھا. اب جب سریکی کی وسعت بن جائے گی, سریکی کی اہمیت ہوگی, پروگراموں میں سریکی لوگوں کو, جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ گانے جو ہیں سریکی میں, وہ ملکو ہے کہ پنجابی ہے, وہ سریکی نقدہ کوکا, باقی گانے وہ سریکی میں گا رہے ہیں, تو اسے پتہ ہے کہ میرے فالوور بڑھ رہے ہیں. سریکی لوگ اتنے ہیں کہ اسے پسند کر رہے ہیں. ایک بندہ پنجابی ہے یا اردو ہے, وہ سریکی میں گانا گا رہا ہوتا ہے, وجہ اسی وجہ سے کہ اس کو سنا زیادہ جا رہا ہوتا ہے. تو جب ہمارے ہر پروگرام میں سریکی آتی جائے گی, ہمارے فنکشن ہوں گے اسکول میں ادھر ادھر جو بھی, تو سریکی بولی
بولی جائے گی، سمجھی جائے گی، تو پھر والدین بھی اس پہ فخر کریں گے. تو کچھ عرصے سے یعنی سریکی کو پس پردہ ڈالا گیا، تو اس وجہ سے لوگوں نے پھر اپنی زبان چھوڑ کے پھر دوسری زبان جیسے آپ بتا رہی ہیں اردو یا پنجابی جسے بولا جا رہا ہے، یا انگلش کو. ٹھیک ہے، انگلش ہماری سرکاری زبان ہے، وہ اردو قومی زبان ہے، لیکن سریکی تو ہماری مادری زبان ہے. ہر بہت سارے علاقوں میں، جیسے ابھی میں سم ٹائم کراچی بھی جاتی ہوں، تو کراچی کے حوالے سے بات کریں، سرائیکیوں کو اتنا پسند نہیں کیا جاتا. جنوبی پنجاب کے جو لوگوں کو ہے نا، وہ اس طریقے سے طبقات میں بڑھتے جا رہے ہیں نا ہم. جب ہم طبقات میں بڑھ جائیں گے پھر کسی قوم کی تباہی اسی طرح ہوتی ہے. طبقات میں بٹ گئے، زبان میں بٹ گئے، صوبے میں بٹ گئے، کلچر میں بٹ گئے، تو پھر وہ اس میں دشمنی اور انا اور مخالفت آ جاتی ہے. اصل میں تو محبتیں ہونی چاہیے. چاہے وہ پنجابی ہیں تو اس کی اپنی ایک وسعت ہے، اپنی اس کی ورث ہے، اس کی اپنی محبتیں ہیں. اسی طرح سندھی زبان ہے، اس طرح بلوچی زبان ہے، پشتو زبان ہے. جتنی بھی میں نے بتایا 74 زبانیں ہیں پاکستان میں جو بولی جاتی ہیں، سمجھی جاتی ہیں. اس میں 66 زبانیں تو مقامی ہیں، باقی غیر مقامی زبانیں، اس میں انگلش ہو گئی، اس میں فارسی ہو گئی، اس میں باقی زبانیں ایران کی ہوگی، باقی زبانیں ہو گئی. لیکن 66 زبانیں تو ہماری یہاں کی ہے نا. تو میں نے بتایا نا کہ ہر 12 کوہ کے اوپر، یعنی جسے ہم 12-15 میل کے اوپر، کلومیٹر کے اوپر زبان کا لہجہ چینج ہو جاتا ہے. تو پھر سریکی وہی ہے، لہجہ جیسے جھنگ کی ہے اس میں تھوڑا لہجہ چینج ہے. ریاست بہالپور والی جو ہے سریکی، اس میں تھوڑا لہجہ چینج ہے. اس طرح ڈیرے وال یعنی ڈیرہ غازی خان کی تھوڑی سریکی تھوڑی چینج ہے. لیکن اور ملتان کی جو سریکی ہے وہ سب سے ایوارڈ یافتہ ہے کہ میٹھی زبان اور ملتانی بولی کو کہا جاتا ہے. تو بہرحال جتنی بھی سریکی لوگ ہیں سب ایک ہیں، سب کا کلچر ایک ہے، سب کا اٹھنا بیٹھنا ایک ہے، سب کے رسم و رواج ایک ہیں، تو سب کی محبتیں ایک ہیں. بہرحال آہستہ آہستہ اس کی وسعت بڑھ رہی ہے، اس کی اہمیت بڑھ رہی ہے. اس کی جب امپارٹنس بڑھ جائے گی تو پھر گھروں میں بھی سریکی بولی جائے گی. تو میں چاہتا ہوں کہ والدین گھروں میں سریکی بولیں تاکہ ان کے بچے جو ہے وہ سریکی کو سمجھیں. گھر میں بولی تو اب جو پڑھی لکھی والدہ ہے وہ اردو پہ توجہ دے رہی ہوتی ہے، جو تھوڑی پڑھی لکھی نہیں ان پڑھ ہے وہ سریکی بول رہی ہوتی ہے. پڑھی لکھی ہو یا ان پڑھ ہو، سریکی تو مادری زبان ہے نا. اچھا، آپ کیا ہماری پہچان ہے. ثقافت کو ہم کس طرح سے فروغ دے سکتے ہیں؟ دیکھیں، ثقافت کو ہم پروموٹ اس لیے کریں گے جب اعلیٰ سطح پہ ہماری ثقافت کو پروموٹ کیا جائے، فنکشن کیے جائیں، اسٹیج ڈرامے ہیں، فلمیں ہیں. ایک ہی فلم میں مجھے یاد ہے ہمارے ایک دوست ہیں وہ ہیرو بھی بنے، مون لائٹ کے پرنسپل رہے ہیں اقبال صاحب، تو دھیاں نمانیاں. تو مطلب ہے اس کے بعد پھر پنجابی کلچر آیا، سلطان رئی کا دور، مصطفیٰ قریشی کا دور، تو ساری انہی کی فلمیں چلتی رہیں سریکی. اب کچھ عرصے سے وہ ہمارے نظامی صاحب ہیں اور فیضو ہے اور کچھ لئیے کے لوگ ہیں، ظفر لوگ، تو وہ اب سریکی کو پروموٹ کر رہے ہیں. تو سریکی جب یہ پروموٹ ہونے لگ جائے گی تو پھر لوگ اس کے اس طرف قریب ہوتے جائیں گے. جیسے میں نے بتایا کہ جتنے بھی ہمارے شعراء ہیں یا ہمارے موسیقار ہیں انہوں نے سریکی میں جو گانے گائے ہیں بہت پسند کیا گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے سریکی اب 1981 میں 70 لاکھ لوگ تھے، اب اس سے کتنے بڑھ گئے ہوں گے. اب دیکھیں کہ سریکی کتنی وہ ہے، کتنا پوری بیلٹ ہماری سریکی کی ہے. ادھر آپ میاں چنو سے جیسے کراس کرتے ہیں پورا سریکی کا علاقہ ہے. میاں والی بکھر چلے جائیں، دریا خان چلے جائیں، یہ سارا سریکی کا علاقہ ہے. سرگودا کے علاقے سریکی میں آتے ہیں. ادھر سے آپ یہ رکنی، حالانکہ بلوچستان کا حصہ ہے، بارخان کی، بارخان میں سریکی ہے، رکنی میں سریکی ہے. ادھر آپ سندھ والی سائڈ پہ جائیں، کشمور ہے، کند کوٹ ہے، کند کوٹ یہ سریکی کا لفظ ہے. ساری سریکی بولی سمجھی جاتی ہے. تو ادھر روہی کے علاقے ہیں، ساری سریکی، ہرون آباد والی سریکی بولی جاتی ہے. بہت زیادہ علاقہ ہے سریکی کا اور بہت زیادہ لوگ ہیں سریکی کے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے وقتوں میں ہم سریکی اچھے مقام پہ ہوں گے. اور اگر صوبہ بن جاتا ہے تو پھر تو گنجائش نہیں بچتی، پھر تو ایک سرکاری طور پہ اس کو مل جائے گی، اہمیت ہو جائے گی اس کی. اچھا، جتنے بھی ہمارے ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں، بچے بھی، خواتین بھی، ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ انہیں میں یہ کہوں گا کہ اپنی ماں بولی زبان کی عزت کریں، ماں بولی زبان بچوں کو سکھائیں تاکہ بچہ بڑھنے میں اس کی پرورش رک جاتی ہے جب دوسری زبانوں کو اپناتا ہے یا سیکھتا ہے. اگر اپنی زبان میں سیکھے گا، اپنی زبان کو سمجھے گا تو اس کی پروان اچھے طریقے سے چڑھے گی، اس کے اندر جو نکھار پیدا ہوگا اور وہ زیادہ سے زیادہ پروان چڑھے گا اور معاشرے کا اور پاکستان کا اچھا شہری بنے گا. صحیح ہے. اچھا، یہ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بڑی ڈیٹیل سے جو ہے وہ اس پہ بات بھی کی، زبان کی اہمیت پہ کہ کس طرح سے ہم اپنی زبان کو پروموٹ کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کو سکھا سکتے ہیں کہ وہ تمام جس طرح کی جو زبانیں ہیں بیسیکلی تو میسج یہی ہوتا ہے کہ آپ محبتیں بانٹیں. تمام ہم پاکستانی ہیں، ہم ایک ہیں، تو ظاہر سی بات ہے تمام لوگ جو ہیں وہ اپنے حصے کی ذمہ داری جو ہے وہ لازمی نبھائیں، محبتیں بانٹیں، مسکراہٹیں بکھیریں. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اسی کے ساتھ آج کا شو یہیں پہ ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.